أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم آنس وحشتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منهما نسيت وعلمني منهما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں میری پیاری بہنوں کا فہم قرآن کے ڈے 29 میں تہ دل سے استقبال کرتی ہوں. الحمدللہ ہم لوگ کا 13th پارہ سورہ ابراہیم چل رہا ہے، تو ہم لوگوں نے 27th آیت تک ہم نے کل کمپلیٹ کیا تھا. تو آپ لوگوں کو یاد ہوں گا کہ سورہ ابراہیم میں ہم لوگ کیا کیا پڑھے تھے چیزیں. شروع میں قرآن کا انٹروڈکشن تھا، پھر اللہ تعالیٰ کچھ انبیاء اکرام کا ذکر کرتے ہیں، موسیٰ علیہ السلام اور نوح علیہ السلام اور قوم عاد سمود کا ذکر کر کے ایک شارٹ میں تنبیہ کرتے ہیں. پھر اس کے بعد ہم نے شیطان کے خطبے کے بارے میں دیکھا تھا. پھر کل کیا ہے، کلمہ خبیصہ اور کلمہ طیبہ کے بارے میں ہم لوگوں نے دیکھا تھا، جس کو کمپیئر کیا گیا تھا شجر طیبہ اور شجر خبیصہ سے کمپیئر کر کے بتایا گیا تھا. پھر اب ہم یہاں پر 28th آیت سے انشاءاللہ ہم لوگ سٹارٹ کریں گے. اور اس میں جیسا ہم لوگوں نے انٹروڈکشن میں دیکھا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام کی ربنا کی دعاؤں کا کچھ ذکر ہے، یہاں پر ابراہیم علیہ السلام کا شارٹ سا ذکر ہے خاص طور پہ ان کی دعاؤں کے ساتھ، تو وہ ہم لوگ یہاں پر دیکھیں گے. چلیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تم نے دیکھا ان لوگوں کو جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی نعمت پائی اور اسے کفران نعمت سے بدل ڈالا، اپنے ساتھ اپنی قوم کو بھی ہلاکت کے گھر میں جھونک دیا. تو اب یہاں پر کل بھی ہم دیکھے تھے کہ کفران نعمت عذاب کا ریزن بنتا ہے. اللہ تعالیٰ کیا بولے کہ اگر تم کفر کرو گے تو بے شک میرا عذاب جو ہے شدید ہے. تو اب یہاں پر بھی پھر اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ جس نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو سمجھ کر، کفران نعمت اور نعمت کو سمجھنے کا کیا مطلب ہے، کل دیکھے تھے شکر کا مطلب کہ اللہ تعالیٰ جو نعمت دینے والا ہے اس سے محبت اور عاجزی کے ساتھ اس کے سامنے جھک جانا ہے. تو یہاں پر جو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو دیکھتے ہیں اور اللہ کی معرفت حاصل نہیں ہوتی، اللہ کی پہچان حاصل نہیں ہوتی، تو ویسے لوگ کفران نعمت ہے کرنے والے ہیں. اور اللہ تعالیٰ بول رہے کہ ان کے لیے ہلاکت ہے یعنی جہنم، جس میں جھلسے جائیں گے اور وہ بدترین جائے قرار ہے. اور اللہ تعالیٰ کے کچھ ہمسر تجویز کر لیتے ہیں تاکہ وہ انہیں اللہ کے راستے سے بھٹکا دیں. ان سے کہو اچھا مزے کر لو، آخرکار تمہیں پلٹ کر دوزخ ہی میں جانا ہے. اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، میرے جو بندے ایمان لائے ہیں ان سے کہہ دو کہ نماز قائم کریں اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے کھلے اور چھپے خرچ کریں کریں خبر اس کے کہ وہ دن آ جائے جس میں نہ خرید اور فروخت ہوگی نہ دوست نوازی ہو سکے گی. اللہ وہی تو ہے جس نے زمین اور آسمانوں کو پیدا کیا اور آسمان سے پانی برسایا، پھر اس کے ذریعے سے تمہارے رزق رسانی کے لیے طرح طرح کے پھل پیدا کیے، جس نے کشتی کو تمہارے لیے مسخر کیا سمندر میں اس کے حکم سے چلے اور دریاؤں کو تمہارے لیے مسخر کیا، جس نے سورج اور چاند کو تمہارے لیے مسخر کیا لگاتار چلے جا رہے ہیں اور رات اور دن کو تمہارے لیے مسخر کیا. یعنی کہ اللہ تعالیٰ تمام چیزیں کس کے لیے بنائے ہوئے ہیں، ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے تمام چیزیں بنائے ہیں. جس نے وہ سب کچھ تمہیں دیا ہے تم اس سے سب کچھ جو تمہیں دیا ہے تم جو تم نے مانگا، اگر تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شمار کرنا چاہو تو تم کر نہیں سکتے. یہاں پر یہ آیت بہت ہی اہم ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا بول رہے، وَإِن
تعدو نعمت اللہ لا تحصوها، یہ آگے بھی آیت آئے گی. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ اگر اللہ کی نعمتیں گننا چاہو گے، دیکھیے کہ اپنے جسم میں ہی اتنی نعمتیں، اپنے اطراف، اپنے ہر چیز میں اللہ تعالیٰ اتنی نعمتیں جو ہم بغیر مانگے بھی اللہ تعالیٰ نے ہم کو دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے، جو تم نے مانگا ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. تو چاہے ہم اس کو گننا چاہیں تو ہم گن نہیں سکتے. ایک ایک چیز آپ دیکھیں کہ ایک آنکھ ہی اللہ تعالیٰ جو دیے، کیا ہم کتنے بھی لاکھوں روپے لے کر کیا وہ آنکھ کسی کو دینے کے لیے تیار ہو جاتے؟ اپن جو ہے جسم کے اتنے، ایک انگلی کاٹ کے ہم کسی کو نہیں دے سکتے. ہمارے جسم کے ایک ایک اعضا اللہ تعالیٰ کتنی نعمتوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے. یہ سانس ہم لے رہے، جب ہم کوئی جیسا کہ کوئی بیمار ہو جاتے، اگر ان کو آکسیجن کی ضرورت پڑتی اور ہاسپٹل جب آکسیجن پرووائڈ کرتا تو آپ دیکھیں کہ کیا خرچہ ہے، وینٹیلیٹر کا کیا خرچہ ہے، ٹرانسپلانٹ کا، ایک کڈنی کو کسی سے لینا ہے وہ بھی آلریڈی ہے، صرف ٹرانسپلانٹ کرنے کے واسطے کڈنی کو اتنے لاکھوں روپے کا خرچہ ہو جاتا ہے. آپ دیکھیں کہ بال، جس کے بال چلے جاتے ہیں نا، تو وہ لوگ بھی کچھ اس کا علاج کرواتے ہیں، تو اس کو کتنے، یعنی کہ یہ سرجریز، یہ پلاسٹک سرجری ہے، یہ تمام چیزیں کتنے لاکھوں روپے اس کے لگتے ہیں. تو آپ سوچیے کہ اللہ تعالیٰ جو ہم کو سر کے بال سے لے کر پیر کے ناخن تک اتنی نعمتیں اللہ تعالیٰ نوازے ہیں، کیا ہم اس کو گننا چاہیں تو گن سکتے؟ گن بھی نہیں سکتے. یہ تو صرف ہماری باڈی کے اوپری اعضا، پھر اندر کے ایک ایک وینز، ایک ایک رگ، ایک ایک چیز دیکھیے ڈسٹرب اگر ہو جائے تو انسان کی کیا حالت ہو جاتی ہے. جیسا بتاتا ہے تھوڑا سا وین دب گئی تو پھر انسان بیٹھ نہیں سکتا، تھوڑی سی جو ہے کلاٹ آ گیا بلڈ کا تو انسان ایک طرف سے یعنی کہ اپاہج ہو جاتا. تو کیا کیا نعمتیں اللہ تعالیٰ، یہ تو، اور پھر اطراف اگر ہم اپنی اطراف دیکھیں گے تو اس میں کتنی اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ تم گن نہیں سکتے. حقیقت یہ ہے کہ انسان بڑا ہی بے انصاف اور ناشکرا ہے. اصل بات کیا ہے کہ انسان ناشکرا ہے. یہ ساری چیزیں دیکھ کر اس کو تو جھک جانا چاہیے تھا اللہ تعالیٰ کے سامنے، اس کو تو عاجز ہو جانا تھا، اللہ تعالیٰ سے محبت اور اللہ کے سامنے عاجز ہو کر اللہ کی عبادت کرنا چاہیے تھا، اور انسان ہے کہ اپنے ہی تکبر میں، اپنی ہی لاپرواہیوں میں گم ہے. یاد کرو وہ وقت جب ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی، پروردگار اس شہر کو امن کا شہر بنا دے، مجھے اور میری اولاد کو بت پرستی سے بچا. یہ ہے ابراہیم علیہ السلام کی دعا، کیا ہے کہ یہ شہر کو امن والا شہر بنا دے. کیوں امن؟ کیونکہ امن ہوگا تو پھر ہم اس میں صحیح سے عبادت کر سکیں گے. ہم کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی ہے نا، کہ جو ہلال دیکھنے کی، جو چاند دیکھنے کی جو دعا ہے، کہ ہم اس میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ ہم کو امن کے ساتھ یہ مہینے میں داخل کر، سلامتی کے ساتھ ہم کو رکھ. کیونکہ جب ہم سلامت رہتے ہیں، امن میں رہتے ہیں، تو پھر ہم عبادت بھی صحیح طریقے سے کر سکتے ہیں. تو ہمیشہ امن کی دعا کریں. اور پھر دیکھیے کہ کیا دعا کر رہے، کہ اللہ تعالیٰ مجھے وجنبنی و نبی ان نعبد الاصنام، کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور میری اولاد کو بت پرستی سے بچا. تو اپنے بارے میں بھی فکر مند ہے، اپنی اولاد کے بارے میں، اپنی نسلوں کے بارے میں بھی فکر مند ہے کہ وہ کبھی بت پرستی نہ کرے، وہ شرک کبھی نہ کرے. ہم بھی اپنی اولاد کے بارے میں فکر مند ہونا چاہیے کہ ہماری اولاد، دیکھیے کہ یعقوب علیہ السلام کے بارے میں بھی اس سے پہلے سورہ بقرہ میں ہم لوگ پڑھے تھے کہ انہوں انتقال کے ٹائم پہ کیا وصیت کرے، کہ اے میرے بیٹو میرے بعد کس کی عبادت کرو گے. تو یہاں پر ابراہیم علیہ السلام اپنی زندگی میں کیا دعا کرے، کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی شرک سے بچا، میرے بچوں کو بھی شرک سے بچا. تو ہم اپنی اولاد کی ایکچولی جو سب سے زیادہ فکر کرنی چاہیے وہ ان کی عقیدے کی فکر کرنا ہے، ان کی آخرت کی فکر کرنا ہے، ان کا دین کی فکر کرنا ہے، یہ فکر نہیں کرنا. آپ دیکھیے کہ بچے ذرا 3 سال کے ہو جاتے تو سب سے بڑی فکر جو لاحق ہو جاتی والدین کے اوپر کہ ہم کون سے اسکول میں بچے کا ایڈمیشن کروائیں، اتنی فکر ہو جاتی، ان سے پوچھ رہے، ان سے پوچھ رہے، انٹرنیٹ پہ سرچ کر رہے، تمام چیزیں ہیں. تو ہمیشہ صرف بچے کی ٹیوشن کہاں پر لینی چاہیے، بچے کی جو ہے اسٹڈیز کس طریقے سے مکمل ہونا چاہیے، کون سا بیسٹ اسکول ہے پورے سٹی میں، تو یہ فکر ہماری بہت زیادہ ہوتی ہے. یہ ہونی چاہیے، پر اس سے زیادہ ہم کو ان کی دین کی فکر ہونی چاہیے. کیونکہ یہ دنیا کی فکر دنیا میں ختم ہو جاتی ہے، پر یہ عقیدہ انسان کا، یہ ایمان، یہ دین اس کا آخرت میں ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی میں کام آنے والا ہے. ہم بچوں کو ہمارے دنیا کے اعتبار سے تو بڑے کامیاب بنا لیتے اور فخر سے کہتے کہ میں اپنے بچے کو یہ پڑھائی اور یہ پڑھائی، ہم پر یہ بھول جاتے کہ کیا ہم اپنے بچے کی دنیا کی تعلیم کے ساتھ ساتھ دین کے اوپر بھی ہم فکر کریں. تو یہاں پر دیکھیں کہ صرف فکر کے ساتھ، محنت کے ساتھ ان کے لیے دعائیں بھی کرتے رہنا ہے، کیونکہ والدین کی دعا اولاد کے لیے بہت مفید ہوتی ہے. پروردگار ان بتوں نے
بہتوں کو گمراہی میں ڈالا ہے، ممکن ہے کہ میری اولاد کو بھی یہ گمراہ کر دیں، لہٰذا ان میں سے جو میرے طریقے پر چلے وہ میرا ہے، اور جو میرے خلاف طریقے اختیار کرے تو یقیناً تو درگزر کرنے والا ہے اور مہربان ہے۔ تو اب یہاں پر کون بچیں گے؟ جو اپنے نبی کو فالو کریں گے تو انہوں بچ جائیں گے گمراہی سے، اور جو نبی کو فالو نہیں کریں گے تو ان کا نبی سے کوئی واسطہ نہیں رہے گا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کے اوپر جو ہے بتا ابراہیم علیہ السلام بولے کہ آپ غفور الرحیم ہیں، پروردگار میں نے ایک بے آب گیا وادی میں اپنی اولاد کے ایک حصے کو تیرے محترم گھر کے پاس لا بسایا تھا۔ کس کو لا بسایا ہے؟ اسماعیل علیہ السلام کو۔ پروردگار یہ میں نے اس لیے کیا ہے کہ یہ لوگ یہاں نماز قائم کریں، یعنی کہ کیا مقصد سے یہاں پر گھر کے پاس محترم گھر کے پاس لا بسائے؟ کیونکہ گھر آلریڈی موجود تھا، کعبہ وہاں پر آلریڈی موجود تھا، پر کعبہ بالکل زمین بوس ہو گیا جیسا تھا، یعنی کہ بالکل مٹ گیا تھا، تو اسی کی بنیادوں پر آپ کو حکم دیا گیا اس کو ریکنسٹرکٹ کرنے کا۔ تو یہاں پر کیا ہے، کعبے کا مقصد کیا ہے کہ نماز قائم کرے، لہٰذا لوگوں کے دلوں کو ان کا مشتاق بنا دیجئے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کرے ابراہیم علیہ السلام کہ یہ کعبے کی محبت تمام کے دلوں میں رکھ دیجئے۔ اور آج جو ایمان والا ہے، جو مسلمان کلمہ گو ہے، ایمان والا ہے، کوئی ایسا شخص نہیں ہے جس کے دل میں کعبے کی محبت نہیں ہے۔ اگر نہیں ہے تو پھر اپنے ایمانوں کو ٹٹولنے کی ضرورت ہے کہ کعبے کو جانے کی تڑپ نہ ہو، حج کی تڑپ نہ ہو، عمرے کی تڑپ نہ ہو، تو یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ اللہ تعالیٰ یہاں پر ابراہیم علیہ السلام نے یہ دعا کی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے ہر ایک مومن کے دل میں اس کی تڑپ اور اس کی محبت اللہ تعالیٰ نے رکھ دی ہے، لہٰذا لوگوں کے دلوں میں اس کا مشتاق بنا دیجئے، اور انہیں کھانے کو پھل دیجئے، شاید کہ شکر گزار بنے۔ پروردگار تو جانتا ہے جو کچھ ہم چھپاتے ہیں اور جو کچھ ہم ظاہر کرتے ہیں، ہر چیز کا تو جاننے والا ہے، اور واقع اللہ سے کچھ بھی چھپا ہوا نہیں ہے، نہ زمین میں نہ آسمانوں میں۔ شکر ہے اس خدا کا جس نے مجھے اس بڑھاپے میں اسماعیل اور اسحاق جیسے بیٹے عطا کیے۔ تو اس بڑھاپے میں، یعنی کہ نعمت کو مینشن کر رہے، دیکھیں کہ اولاد ہی پہلے تو بہت بڑی نعمت ہے، پھر اس پہ کہ بڑھاپے کی عمر میں اولاد عطا کرنا، تو یہ اس سے ڈبل نعمت ہے۔ تو یعنی کہ اب اس میں یہ دعا میں کیا بتایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے نا امیدی نہیں ہونا چاہیے، ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے اچھی امید رکھیں، دعا کرتے رہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے یہاں پر شکر ادا کر رہے کہ مجھے اس بڑھاپے میں اسماعیل اور اسحاق جیسے بیٹے دیے، حقیقت یہ ہے کہ میرا رب ضرور دعاؤں کو سنتا ہے۔ کیا ہے؟ میرا رب ضرور دعاؤں کو، ان ربی لسمیع الدعاء، کہ میرا رب بے شک ضرور دعاؤں کو سنتا ہے۔ جو بھی ہم دعا کرتے ہیں، صرف اولاد کی نہیں بلکہ ہماری جنرل بھی، جو بھی ہم دعا کرتے ہیں، یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے، یہ ہمارا ایمان ہی نہیں بلکہ یقین ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ دعاؤں کو سنتا ہے۔ اکثر ہم کیا ہے، دعائیں کرتے ہیں، اس کے بعد وہ دعا اگر سنی نہیں گئی فوری سے، تو ہم یہ سوچتے ہیں دل میں کہ اللہ تعالیٰ ہم کب سے دعا کر رہے ہیں، یہ تو کب سے سالوں سے دعا کر رہی ہوں میں، اب تک یہ دعا میری قبول نہیں ہوئی۔ تو دیکھیے کہ جو دعا کرنے والا ہے وہ کبھی مایوس نہیں ہوتا، کبھی نامراد نہیں ہوتا، کبھی یعنی کہ لاس میں نہیں رہتا، ہمیشہ اس کو فائدہ ہوتا ہے۔ چاہے وہ دعا قبول ہو تو فائدہ ہوتا ہے، نہیں قبول ہو تو بھی فائدہ ہوتا ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تین قسم کی دعائیں تین قسم سے قبول ہوتی ہیں، یعنی کہ قبول تو ہوتی جو ہوتی پر تین الگ الگ اندازوں میں ہوتی۔ کیسا ہوتی؟ ایک تو جو چیز مانگ رہے ہم کو وہ مل جاتی ڈائریکٹ، اللہ تعالیٰ جس سے ہم دعا کر رہے وہ چیز ہم کو مل جاتی۔ دوسرا کیا ہے کہ جو چیز ہم نے مانگا ہے اگر وہ ہمارے لیے بہتر نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو ہٹا کر اس سے بہتر کوئی چیز ہم کو عطا کر دیتے ہیں، یا اس کے شر سے ہم کو محفوظ کر دیتے ہیں۔ کہ ہم دعا کر رہے تھے یہ چیز ہونا ہونا ہونا، پر وہ چیز ہمارے لیے نقصان ہے، شر ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو دور کر دیتے، پر ہم کو ظاہری میں کیا دکھتا کہ اللہ تعالیٰ ہم کو وہ کیوں نہیں دی، ہم اتنا مانگے تھے اللہ تعالیٰ سے۔ پر یہاں پر ہم یہ بھول جاتے کہ اللہ تعالیٰ وہ ہم کو نہیں دے کر ہم پر مہربانی کرا ہے، یہ دعا کی قبولیت کا ایک طریقہ ہے کہ ہم کو اس سے بچا کر اللہ تعالیٰ نے ہماری دعا قبول کی ہے، کہ ہم کو حفاظت میں رکھا ہے۔ اور تیسری قسم اس سے بہت پیاری ہے، وہ یہ ہے کہ انسان جو دعا کرتا ہے نہ اس کو وہ چیز ملتی ہے، نہ اس کے بدل کوئی چیز دوسری دی جاتی ہے، بلکہ اس کا اجر قیامت میں اٹھا کر رکھا جاتا ہے بے انتہا۔ قیامت میں انسان جب دیکھیں گا کہ دعاؤں کا اتنا بے انتہا اس کو اجر ملا ہے تو وہ پریشان ہو جائیں گا، اتنا اجر کہاں سے آیا؟ تو اللہ تعالیٰ بتائیں گے کہ وہ فلاں دعا تم کرے تھے نا، وہ تمہارے لیے بہتر نہیں تھی، اسی لیے میں نے قبول کرا، اب آج اس کے بدل میں تمہارے کو یہ اجر دے رہا ہوں۔ وہ فلاں تم دعا کرے تھے وہ تمہارے لیے بہتر
تھی پر تمہاری آزمائش کے لیے میں تمہارے کو روک کر رکھا تھا, اب اس کے بدل یہ اجر تم لے لو. اور وہ بندہ اتنا خوش ہو جائے گا وہ اجر دے کر, کیونکہ وہاں پر تو ایک ایک نیکی کی قدر کی جائے گی, ایک ایک تنکا اس کو ڈوبنے کے لیے بچانے کا سبب بنے گا, تو وہاں پر وہ دعا دے کر خوش ہو جائے گا. تو اب سوچیے کہ ہماری جو دعائیں ہیں, یعنی کہ ہم کوئی بھی انداز میں دعا کرنے کے بعد لاس میں نہیں رہتے, یا تو جو چیز مانگے مل جاتی, یا جو چیز مانگے اس سے بہتر کوئی عطا کرتے, یا اللہ تعالیٰ اس کو روک کر کچھ اور دے دیتے اللہ تعالیٰ, یا تیسرا جو ہے اللہ تعالیٰ اس کے بدل قیامت میں اجر ہمارے لیے رکھ دیتے ہیں. تو ہم کو کثرت سے دعا کرتے ہی رہنا ہے, قبول ہو نہیں ہو, بہرحال ہر چیز میں فائدہ ہے, یعنی کہ لاس ہے ہی نہیں. یہ ایسی بزنس ڈیلنگ ہے, یہ ایسا طرف جو ہے یعنی کہ انویسٹمنٹ ہے جہاں پر کوئی لاس کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے, ہر جگہ پر فائدہ ہے. اب ملنے والا بعض فائدہ امیڈیٹلی ملنے والا ہے, بعض فائدہ جو ہے دیر پا ملنے والا ہے. تو بہرحال ملنا تو کیسا بھی ہے انشاءاللہ, تو ہم خوب کثرت سے اللہ سے دعا کرنے والے بن جائیں. تو اللہ تعالیٰ یہاں پر کیا بتا رہے ابراہیم علیہ السلام, حقیقت یہ ہے کہ میرا رب ضرور دعائیں سنتا ہے, یہ میرا پروردگار, اے میرے پروردگار مجھے نماز قائم کرنے والا بنا دے. اکثر یہ دعا ہم لوگ کرتے ہیں, خاص طور پہ نماز کے اینڈ سے پہلے بھی ہم لوگ یہ دعا کرتے ہیں, ربی جعلنی مقیم الصلاۃ, ربی جعلنی مقیم الصلاۃ, مجھے نماز قائم کرنے والا بنا دے. قائم کیا ہے؟ اس کے پورے شرائط اور جو ہے اس کے جتنے بھی ریکوائرمنٹس ہیں وہ اس کے ساتھ, اور ساتھ میں سنتوں کے اعتبار سے نماز پڑھنے والا بنا دے, اور پھر اس کو قیام ہمیشہ ہمیشہ پڑھنے والا بنا دے. قیام کا مطلب کیا؟ ہمیشہ پڑھنے والا. اور پھر قیام کا مطلب یہ ہے کہ صرف میں اکیلی نہ پڑھوں بلکہ میں اپنے پورے گھر والوں کو لے کر پڑھنے والی بن جاؤں, دوسروں کو بھی اس کی طرف بلانے والی بن جاؤں. اور دیکھیں کہ یہاں پر اور ایک امپورٹنٹ بات بتانا چاہوں گی میں, کہ نماز قیام میں اکثر ہم کیا کرتے کہ نماز کی تمام اہتمام کر لیتے ساری چیزیں, پر ہم سنتوں کو بھول جاتے, اور ہم سمجھتے کہ بھائی جو ہم کو والدین ہمارے بچپن میں سکھا دیے بس اس کے بعد ہم دیکھتے بھی نہیں کہ اس کے علاوہ کوئی سنت ہے. جیسا اس سے پہلے بھی ذکر آیا تھا کہ سنت کی دعائیں, جیسا دو سجدوں کے درمیان کی سنت کی دعا ہے, رکوع سے اٹھ کے کھڑے ہونے کے بعد جو سنت کی دعا ہے, اور پھر سجدے میں لمبی جو ہے سنت کی کچھ اور ایکسٹرا ایک آدھ چھوٹی سی دعا اضافہ کر سکتے ہیں. اور پھر سنت کا طریقہ بھی بہت ضروری ہے. دیکھیے کہ نماز ہم جب پڑھ رہے تو سنت کے طریقے سے بھی پڑھنا ضروری ہے. ہم اپنی مرضی سے پڑھ لے رہے یا جو بغیر کسی سے بس سیکھ لیے تھے, کوئی بچپن میں استانی ماں سکھا دیے تھے بس ان سے سیکھ لیے, اب وہی پڑھ لیتے چلے آ رہے, صحیح ہے نہیں ہے کراس چیک بھی نہیں کر رہے, اور پھر ہمارا سجدہ صحیح ہو رہا کیا نہیں ہو رہا, ہاتھ کیسے رکھنا چاہیے, رکوع صحیح ہو رہا نہیں ہو رہا, ہم قیام کے ٹائم پہ ہاتھ کیسا رکھ رہے, اتحیات میں کس طریقے سے بیٹھنا ہے. تو یہ تمام چیزیں ہمارا کام ہے نا, معلوم کریں ہم اس کو, اس کے بارے میں اسٹڈی کریں. دیکھیے آج تو اتنا آسان ہو گیا, اللہ تعالیٰ یہ نعمت کا پوچھنے والا بھی ہے ہم کو کہ انٹرنیٹ جو ہے اتنی بڑی نعمت اللہ تعالیٰ دیے ہوئے ہیں, آپ ریسرچ کریے, چیک کریے, اس کے اندر اتنا آسان ہے. ایک زمانہ تھا ہم کتابیں لے کر جمع کر لائبریری سے جا کر کتاب لے کر آ کر پڑھتے تھے, آج اتنا آسان ہو گیا الحمدللہ. اب جتنا آسان ہو گیا پوچھ بھی اتنی بڑھ گئی ہوئی ہے نا, کہ اللہ تعالیٰ بولیں گے کہ اتنا آسان تھا, ایک کلک پر تھا, تم معلوم نہیں کرے. اور سالوں سے 20-25 سال گزر گئے, 30 سال گزر گئے, اور پھر 50 سال گزر گئے, اور بغیر سوچے سمجھے بس نماز پڑھتے چلے جا رہے کیا اس کا اجر مل رہا. دیکھیے جتنے سنتیں ایڈ کریں گے آپ کے اجر اتنا اضافہ ہوں گا. تو کوشش کریے کہ سنتوں کو ایڈ کریں, اور سنت کی دعاؤں کو ایڈ کریں, اور ساتھ میں ایک اور ایک چیز, اطمینان سے نماز پڑھنے کی کوشش کریے. جلدی نہ کریے, رکو سے سجدے سے بھاگ اس طریقے سے نہیں. جیسا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے بدترین چور, ایک تو چوری سب سے بدتر رہتا رائٹ, پھر اس میں بھی سب سے بدترین چور وہ ہے جو نماز میں چوری کرتا ہے. اللہ کے رسول نماز میں کس طریقے سے چوری کی جاتی ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رکو اور سجدے کو برابر نہ کریں, جلدی پٹاپٹ رکو اور سجدہ کرتے جا رہے. تو اتنی پیاری دعا, یہ دعا آپ کا آج کا اسائنمنٹ بھی رہے گا, جس کو یاد نہیں ہے وہ یاد کر لیں. سورہ ابراہیم کی 40 آیت ہے, ٹھیک ہے, یہ آیت نمبر 40 ہے. تو یہ والی دعا آپ یاد کر لیں, ربی جعلی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی, اور میری اولاد کو بھی اللہ تعالیٰ, دیکھیے شرک سے بچنے کی دعا کرے, اپنی اولاد کے لیے بھی کرے, اور پھر اب یہاں پہ نماز کے قائم کی دعا کرے, پھر اپنی اولاد کے لیے. کیا فکر مند ہے, کیا حلیم باپ ہے, کیا اپنی اور اولاد سے مراد ان کا ذریت ہے. دیکھیے یہاں پر اولاد نہیں بلکہ ذریت, ذریت کا مطلب آپ کی جنریشنز ٹو جنریشنز جو آپ کی صلب سے چلے, یعنی کہ تا قیامت تک جو آپ کی جنریشن آ رہی ہے ان کی سب کی فکر کر رہے اور دعا کر رہے کہ اور مجھے اور میری جنریشن کو بھی ایسے لوگ, اور پھر کیا ہے, ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا, اور میرے اللہ تعالیٰ تو میری دعاؤں کو قبول فرما دے.
اور پھر کیا ہے کہ پروردگار میری دعا قبول کر دے، پروردگار مجھے اور میرے والدین کو، سب ایمان لانے والوں کو اس دن معاف کر دیجیے جب کہ حساب قائم ہو۔ ربنا اغفر لی ولی والدیا ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب، اے اللہ تعالیٰ معاف کر دیجیے کس کو، مجھے اور میرے والدین کو اور تمام مومن کو جب کہ حساب قائم ہو، یعنی کہ قیامت کے دن سب کو معاف کر دیجیے اللہ تعالیٰ، سب کی فکر ہے۔ اسی لیے ہم پڑھے تھے نا حلیم اواہم منیب پڑھے تھے ان کے بارے میں، کہ اتنے ہمدرد، اتنے فکر مند سب کی، کہ پورے امت کی دعا کرے، پورے مومن کی دعا کرے۔ ہم بھی چاہیے کہ اپنی دعاؤں میں پورے کل امت مومن اور مومنات کی جو ہے ہم دعا کریں۔ پھر اس کے بعد اب یہ ظالم لوگ جو کچھ کر رہے ہیں، اللہ کو تم اس سے غافل نہ سمجھو، اللہ تو انہیں ٹال رہا ہے۔ اب یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف مخاطب کر رہے، لاسٹ ہمارا رکوع ہے، تو اللہ تعالیٰ مخاطب کر کے بول رہے کہ یہ ظالم جو بھی کر رہے اللہ کو معلوم ہے، اب ان کو جو اللہ تو انہیں ٹال رہا ہے اس دن کے لیے جب حال یہ ہوگا کہ آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائے گی۔ اب قیامت کا پورا منظر بتایا جا رہا، اور پھر کیا ہے کہ آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی، سر اٹھائے بھاگے چلے جا رہے ہیں، نظریں اور اوپر جمی ہیں، اور دل اڑے جا رہے ہیں۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس دن آپ امیجن کریے کیا ہے کہ ایسا عالم رہے گا، ایسا کیوس رہے گا، ایسے دھماکے رہیں گے اس دن، ایسے زلزلے رہیں گے کہ آپ پورے ہر چیز ایک دوسرے سے ٹکرا رہی، پہاڑ اڑ رہے، تو آنکھیں پوری پھٹی کی، دل باہر نکل کے آ رہا، اور پھر کیا ہے کہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیا کرنا، کوئی یہاں بھاگ رہا، کوئی وہاں بھاگ رہا۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس دن سے تم انہیں ڈراؤ جب کہ عذاب انہیں آ لے گا، اس وقت یہ ظالم کہیں گے کہ اے ہمارے رب، ہمیں تھوڑی سی مہلت اور دے دیجیے۔ اور تھوڑی سی کب کہیں گے؟ اس وقت کہیں گے قیامت کے دن، ہم تیرے دعوت کو لبیک کہیں گے اور رسول کی پیروی کریں گے۔ وہاں پر کیا ہے، یہ التجائیں کریں گے، اللہ تعالیٰ تھوڑی مہلت دیجئے، ہم ضرور نبی کو مانیں گے، ہم ضرور نبی کی کتاب اور رسالت کو مانیں گے۔ مگر انہیں صاف جواب دے دیا جائے گا کہ کیا تم وہی لوگ نہیں ہو جو اس سے پہلے قسمیں کھا کھا کر کہتے تھے کہ ہم پر تو کبھی زوال آنا ہی نہیں ہے، یعنی کہ ہم کو تو کبھی ختم ہونا ہی نہیں ہے، ایسا دنیا میں زندگی گزار رہے تھے، اور پھر حالانکہ تم ان قوموں کی بستیوں پر رہ بس چکے تھے جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا تھا، اور دیکھ چکے تھے کہ ہم نے ان کو کیا ان سے کیا سلوک کیا، اور ان کی مثالیں دے دے کر تمہیں سمجھا بھی چکے ہیں۔ انہوں نے اپنی ساری چالیں چل دیکھی، مگر ان کے ہر چال کا توڑ اللہ تعالیٰ کے پاس تھا، اگرچہ ان کی چالیں ایسی غضب کی تھیں کہ پہاڑ ان سے ٹل جائیں، یعنی کہ اتنی چالیں وہ چلے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرے، پر کچھ بھی نہیں بچا سکے، اللہ کا عذاب آیا تو بس۔ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، تم ہرگز یہ گمان نہ کرو کہ اللہ کبھی اپنے رسولوں سے کیے ہوئے وعدوں کے خلاف کرے گا، یعنی کہ کیا بول رہے کہ ہرگز تم یہ نہ کو سمجھو، جب اللہ تعالیٰ بتا دیے تمہاری مدد ہوگی، صحابہ کی مدد ہوگی، اللہ تعالیٰ ضرور تم کو بچا لیں گے، تو پھر تمہارے کو شک میں آنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، کبھی اللہ وعدہ خلافی نہیں کرے گا، اللہ زبردست ہے اور انتقام لینے والا ہے۔ ڈراؤ انہیں اس دن سے جب کہ زمین اور آسمان بدل کے کچھ ہو جائیں گے، کیا زمین اور آسمان بدل کر کچھ کا کچھ ہو جائیں گا، آج یہ زمین ایسی ہے، آج یہ آسمان ایسا ہے، اس روز ایسا نہیں رہے گا، صاف چٹیل میدان اللہ تعالیٰ بنا دیں گے۔ اور آسمانوں کے بارے میں کیا آتا ہے، دروازے ہی دروازے اس میں کھل جائیں گے، اور لال چمڑی کی طرح وہ ہو جائے گا۔ 30 پارے میں انشاءاللہ ہم لوگ پڑھیں گے، تو اب یہاں پر اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ سب ختم ہو جائے گا، اور سب کے سب اللہ واحد قہار کے سامنے بے نقاب حاضر ہوں گے۔ کل بھی ہم لوگ یہ پڑھے تھے کہ بے نقاب اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے۔ سوچ کے دیکھیے، تصور کرنا ہے ہم کو، دیکھیے کہ ہم ہمیشہ یہ تصور اپنے ذہن سے نہیں نکالنا ہے کہ ہم کو اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے، وہ قہار کے آگے، زبردست کے آگے کھڑا ہونا ہے۔ کیا اعمال تیار ہیں ہمارے اس کے لیے سامنے کھڑے ہونے کے؟ کیا تیاری کرے ہوئے ہیں ہم اس کے لیے؟ کیا ہم کیا لے کر جانے والے ہیں؟ کون سے اعمال بتانے والے ہیں؟ اللہ تعالیٰ یہ کری دیکھیے، اللہ تعالیٰ میں یہ کری آپ کے لیے کری، اللہ تعالیٰ یہ ہے آپ کے لیے، تو یہاں پر کیا لے کر جا رہے، کیا تیاری کر رہے؟ تو ہم آپ کو اپنے ہمیشہ اپنے اعمال کی غور کرنا ہے، اور وہ دن کے کھڑے ہونے کی، اسی لیے بولے نا کہ جو اس دن اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرے، تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف جو ہے مغفرت کے وعدے ہیں، جنتوں کے وعدے ہیں، تو وہ دن کو ہم کو نہیں بھولنا ہے۔ دنیا میں ہیں، ضرورتوں میں مصروف ہیں ہم، پر وہ مصروفیت کے باوجود
ایک وقت دن میں ایسا نکالیں ضرور کہ ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے کی تصور ایک ریکال اپنے آپ کو دیں, اور پھر ہم اپنے آپ کو یاد دلائیں کہ دیکھو ایک وقت آنے والا ہے, اس کو بھولنے کا نہیں ہے. کیونکہ وہ لوگ اس کو بھولتے ہیں جو دنیا کی طرف جھک جاتے ہیں. ہم کو دنیا کی طرف نہیں جھکنا ہے, ہم کو ہمیشہ دنیا میں رہتے ہوئے اس کی ذمہ داریوں کے باوجود ہم کو آخرت یاد رکھنا ہے. آپ یہ ایکشن پلان آپ اپنا لکھ لیجئے کہ ہم کو ہر وقت اپنے آپ کو, اپنے ضمیر کو یاد دلانا ہے, اپنے نفس کو یاد دلانا ہے کہ اے میری نفس, تجھے اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے. کیا تو نے اس کی تیاری کی, کیا کمایا اور کیا گوایا, یہ ہم کو دیکھنے کا ہے. اس روز تو مجرموں کو دیکھو گے کہ زنجیروں میں ہاتھ پاؤں جکڑے ہوئے ہوں گے. یا رب, کیا حال ہوں گا مجرموں کا کہ ہاتھ پاؤں زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہوں گے. تارکول کا لباس انہیں پہنایا جائے گا. کس کا؟ تارکول کا ان کو لباس پہنایا جائے گا. اتنا سخت گرم لباس, اور لباس خود ان کا, یعنی کہ لباس کے اوپر سے آگ نہیں رہے گی, لباس خود آگ کا, تارکول کا بنایا ہوا ہوگا, اور آگ کے شعلے ان کے چہروں پر چھائے جا رہے ہوں گے. اب دیکھیں کہ انسان سب سے پہلے جب کوئی چیز کا نقصان اس کے اوپر آتا ہے تو سب سے پہلے کیا چیز کو بچاتا ہے؟ اپنے چہرے کو بچاتا ہے. وہ آپ کے سامنے کوئی بھی ایک دم تیزی سے کوئی چیز آ رہی, آپ اپنی باڈی کو نہیں بچاتے, آپ اپنے ہاتھ پیر کو نہیں بچاتے, انفیکٹ ہاتھ سامنے لا لے کے آپ اپنے چہرے کو بچاتے, کیونکہ چہرہ سب سے زیادہ عزیز اور سب سے زیادہ نازک ہوتا ہے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ سب سے ان کے چہرے آگوں میں جھلس رہے ہوں گے. یہ اس لیے ہوگا کہ اللہ ہر متنفس کو اس کے کیے کا بدلہ دے دے. اللہ کو حساب لیتے کچھ دیر نہیں لگتی. اللہم ربنا لا تجعلنا منہوں, کہ اللہ تعالی ہم کو ان لوگوں میں شامل نہ فرمائے. اللہ تعالی ہم تیرے پر ایمان لاتے ہیں, اور اللہ تعالی تو ہمیں جہنم کے نظارے سے بھی اللہ تعالی تو ہماری حفاظت فرما. اور اللہ تعالی تو کیا ہے, ان اللہ سریع الحساب, اللہ کو حساب لینے دینے لگتی ہے. اب دیکھیں کہ یہ حساب جو چیز ہے یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے. یہاں پر جیسا اگر ہم ماں کو کوئی بول دے کہ اچھا اب بھی میں آ رہا ہوں, اب بھی تمہارے سے پورا حساب لے دوں, ہم کتنے ڈر جاتے نا, کتنے کانشیس ہو جاتے, ارے سب چیزیں حساب. اگر باس بول دے اچھا رکو اب بھی پورا منتھ کا جو ہے تمہارے سے پوری چیزوں کا حساب لے رہا ہوں, ٹیچر اگر بولے کہ اچھا تمہارے نوٹس اب میں پورا آ کے اسائنمنٹ ساری چیزیں چیک کر رہی ہوں, اب بھی حساب لے رہی ہوں. یا گھر میں جو ہے اگر ہم سے کوئی بڑا بول دے کہ اچھا اتنے جو تھے پیسے اب اس کا سب حساب میں لینے والا ہوں, تو ہم فوری جلدی جلدی چیک کر لیتے کہ کیا چیز ہے, کیا صحیح ہے غلط ہے, کوئی کمی تو نہیں ہے, کراس چیک ہم کر لیتے. اللہ تعالیٰ بولے کہ اللہ تعالیٰ جلد حساب لینے والا ہے. ہم کو اپنے اعمال کو بھی ایسے چیک کر لینا ہے. اگر کوئی گناہ ہے تو فوری توبہ کر کر دھلا لیں اللہ تعالیٰ سے, معافی مانگ لیں اللہ تعالیٰ سے, اور نیکیوں میں جلدی کریں. یہ ایک اس سے پہلے کہ اللہ حساب شروع کر دے. اور حساب انسان کا کیا ہے, اس کی خود کی موت ہے. کب آنے والا ہے, کب حساب ہونے والا ہے, سڈن نہیں معلوم ہے, پر ہم کو اس کی فوری تیاری کرتے رہنا ہے. یہ ایک پیغام ہے سب انسانوں کے لیے, اور یہ بھیجا گیا ہے اس کے لیے, اس لیے کہ ان کو اس کے ذریعے سے خبردار کر دیا جائے, اور وہ جان لیں کہ حقیقت میں خدا بس ایک ہی خدا ہے, اور جو عقل رکھتے ہیں, اور جو اور اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے, اللہ ایک ہی, حقیقت یہ ہے کہ خدا بس ایک ہی ہے, اور جو عقل رکھتے ہیں وہ ہوش میں آ جائیں. تو جو اللہ تعالیٰ کا یہ ریمائنڈر کس کے لیے ہے؟ عقل مندوں کے لیے ہے, ہوش میں آ جائیں. تو پھر یہاں پر ہمارا دوسرا سورہ سٹارٹ ہو رہا ہے, سورہ ہجر ہم لوگ سٹارٹ کریں گے. تو تھوڑی سی میں اس کی تلاوت کر لوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را تلک آیات الکتاب وقرآن مبین. تو اب یہاں پر اس میں سورہ ہجر میں, الحجر میں, یہ بھی سورت مکی ہے, اور پھر اپنے یہ سورت آڈ ہے, تین کا جو ہمارا سلسلہ چلے آ رہا ہے, سورہ رعد اور سورہ ابراہیم دونوں جوڑی تھی, ٹھیک ہے. اور پھر سورہ الحجر جو ہے یہ یونیک سورہ ہے, آڈ سورہ ہے, اور پھر اس کے اندر ہم یہ بھی آخری زمانے کے صورتوں میں سے ہی ہے. اب دیکھیں کہ اس کے بارے میں ایکچولی اختلاف ہے. کچھ مفسرین کے نزدیک یہ آخری زمانے کی صورت ہی ہے, جیسا سورہ یوسف ہے, سورہ یونس ہے, سورہ رعد, سورہ ابراہیم, یہ جو سلسلہ ہم دیکھ رہے ہیں آخری زمانے کا ہی دیکھ رہے, رائٹ. تو اس زمانے کی صورت یہ بتائی جاتی ہے, یہ بھی اسی زمانے کی صورت بتائی جاتی ہے. پر کچھ علماء اکرام کے نزدیک یہ ابتدائی شروع کے زمانے کی صورتوں میں سے ایک ہے, یعنی کہ فورتھ نبوی کے اراؤنڈ کی صورت اس کو بتایا جاتا ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ صورت بالکل اس کے آیتیں
چھوٹی چھوٹی آیتیں ہیں. اب دیکھیے کہ اس سے پہلے جو سورہ گزرا ہمارا چھ رکوعوں کا، سات رکوعوں کا، اس میں کتنی آیتیں تھیں؟ بالکل تھوڑی تھوڑی سی جو ہے آیتیں تھیں، رائٹ. تو اب 52 جیسا جو ہے 52 آیتیں، لاسٹ کی جو آیتیں تھیں، لاسٹ کا جو سورہ تھا 52 آیتوں پر مشتمل تھا. تو اب یہ والا اگر ہم دیکھیں گے کمپیئر کر کے، تو چھ رکوع ہے پر آیتیں کتنی ہیں؟ 99 آیتیں ہیں. یعنی کہ اب اس سے کیا سمجھ میں آتا ہے کہ چھوٹی چھوٹی اس کے اندر آیت رہیں گی، فاسٹ ردم رہیں گا، یعنی کہ تیزی تیزی سے جو ہے ایک ایک آیت مکمل ہوتے رہیں گی، اور اینڈ کی جو ردم ہے، یعنی کہ اینڈ پہ جو طریقے سے جو اینڈ ہوتا ہے، جو رائمنگ طریقے سے جو اینڈ ہوتا ہے، وہ ردم ہم بار بار محسوس کریں گے. اور یہ اسٹائل ابتدائی زمانے کے صورتوں میں پایا جاتا ہے. یہ سٹائل کس میں پایا جاتا ہے؟ چھوٹی چھوٹی آیتوں کا سٹائل ابتدائی زمانے کے صورتوں میں پایا جاتا ہے. جیسا ہم اگر 30 پارا ہم دیکھیں گے تو چھوٹی چھوٹی صورتیں اس کے اندر ہے، رائٹ. تو اب یہاں پر جیسا جیسا زمانہ بڑھتے جا رہا تو آیتیں بڑی ہوتے جا رہی، یہاں تک کہ مدنی زمانے میں تو ہم کو بہت بڑی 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 آیتیں ہم کو ملیں گی. یعنی کہ لانگیسٹ آیت جو ہے سورہ بقرہ میں آیت دین، وہ سب سے لانگیسٹ آیت ہے اور وہ مدنی صورت ہے، رائٹ. تو اب یہاں پر لمبی صورتیں کہاں ملیں گی؟ آخری زمانے میں ملیں گی، مدنی صورتوں میں ملیں گی. چھوٹی چھوٹی آیتیں شروع میں ملیں گی. تو اب یہ جو سورہ ہے یہ کچھ اسی طریقے سے سملر بتایا جاتا ہے کہ چھوٹی چھوٹی آیتیں ہیں اور ردم بہت زیادہ فاسٹ ہے. جیسا ہوتا نا کہ ایک رہتا بڑا سمندر ہے اور اس میں بہت سارا پانی ہے تو کولی وہ فلو ہوتے رہتا، پر اسی طریقے سے جو جھرنے ہیں چھوٹی سی جگہ رہتی اور تیزی سے بہتا. تو اب یہ جو صورتیں ہیں جو چھوٹی آیتوں کی ہیں وہ ویسی محسوس ہوتی ہیں. تو اس کے یہ اس کے حساب سے اور اس کے تھوڑا سا کنٹینٹ کے حساب سے بھی بتایا جاتا کہ یہ ابتدائی دور کی صورتوں میں سے بھی ہو سکتی ہے. تو بہرحال ابتدائی ہو یا آخری زمانے میں ہو، ہم اس کے اندر سے ہمارے لیے کیا سبق ہے وہ ہم لوگ لیں گے. تو اب اس کے اندر بھی اللہ تعالیٰ یہاں پر دیکھیے، الحجر ایکچولی ہجر پتھر کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، دی راک سٹی بول کے اس کا نام آپ سمجھ سکتے ہیں. تو پتھر کو کہتے ہیں، پتھر والی قوم بول کے سمجھ سکتے ہیں. اور یہ کس قوم سے مراد ہے؟ اس قوم سمود کو الحجر والی قوم کہتے تھے، پتھر والی قوم کہتے تھے قوم سمود کو، کیونکہ ہم دیکھے کہ ان لوگ پہاڑ کو تراش تراش کر اپنے محلات بناتے تھے، تو اسی لیے ان کو الحجر بھی ان کو کہا گیا ہے. اچھا، پھر اس کے اندر ایک خاص بات جو ہم لوگ دیکھیں گے، جو تھوڑا سا یونیک چیز ہے، وہ یہ ہے کہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ سورہ فاتحہ کو سبعم اثانی کہا گیا ہے، سات آیتوں موسٹ ریپیٹیڈ آیتیں اس کو بتایا گیا ہے، اور سیون ڈورز کا بھی، جہنم کے سات دروازوں کا بھی اس کے اندر ذکر ہم کو ملتا ہے. یہ پانچ حصوں میں ہم لوگ ڈیوائڈ کر کے دیکھیں گے. پہلے تو اللہ تعالیٰ قرآن کو میراکل اور ایک بڑی نعمت کے طور پہ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں، اور پھر بول رہے کہ اسی پر غور کرو، معجزے کی ضرورت نہیں ہے. پھر اس کے بعد 16-25 میں ہم لوگ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ اپنی تمام کریشن کے بارے میں اللہ تعالیٰ پورا بتا رہے ہیں، کریشن کا ذکر کر رہے ہیں، اپنی نعمتوں کا ذکر کر رہے ہیں، اور پھر اس پہ غور کرنے کی دعوت دی جا رہی ہے. پھر اس کے بعد آدم علیہ السلام اور ابلیس کا واقعہ ہم لوگ دیکھیں گے، اور اس بار یہ دیکھیں تھرڈ ٹائم یہ ریپیٹ ہوں گا، بقرہ میں اور آراف میں ہو گیا تھا، اب یہاں پر تھرڈ ٹائم آئے گا، یہ سورہ ہجر میں تھرڈ ٹائم اس کا ریپیٹیشن ہے، اور اس میں الگ انداز میں ہم لوگ دیکھیں گے. جب آئے گا تو میں اس کے بارے میں بتاؤں گی. پھر ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں ذکر ہے تھوڑا سا شارٹ میں، اور کچھ دوسرے نبیوں کے بارے میں، اور پھر آخری کا حصہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف مخاطب کر کے اللہ تعالیٰ بات بتا رہے ہیں. تو اب یہ اس کے اندر دیکھیے کہ جیسا ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ پھر سے دیکھنے والے ہم لوگ، ابلیس کا اور آدم علیہ السلام کا واقعہ پھر سے دیکھنے والے ہیں، لوط علیہ السلام کا ذکر ہوں گا، شعیب اور صالح علیہ السلام کا ذکر ہوں گا. تو یہاں پر پھر سے ذکر ہے، ٹھیک ہے. تو اب ایک چیز میں آپ لوگوں کو یہاں بتا دوں، تو آپ لوگ ہمیشہ یہ ذہن میں رکھنا قرآن جب بھی پڑھتے رہتے. تو اس کے اندر دیکھیے کہ بار بار جیسا موسیٰ علیہ السلام کا ذکر آ رہا، بار بار آ رہا، ابراہیم علیہ السلام کا ذکر بار بار آ رہا، پر ایک چیز آپ غور کرنا ہے یہاں پر کہ آدم علیہ السلام کا بھی ذکر ہے، پر ہر جگہ پر الگ انداز اس میں لیا جائے گا. یعنی کہ بقرہ میں الگ انداز دیکھیں، وہاں پر ان کا کریشن بالکل کریشن کی بات تھی، اور پھر وہاں پر بقرہ میں کیا ہے، کریشن کی بات تھی، اور ساتھ میں فرشتوں سے اللہ تعالیٰ مخاطب تھے، پھر وہاں پر وہ تمام واقعہ آیا، رائٹ. پھر اس کے بعد اب سیکنڈ سورہ آراف میں دیکھیں، اس میں آدم علیہ السلام اور ابلیس کا کنیکشن بتایا گیا، کیسا انہیں بہکایا، کیسا انہوں بہک گئے، پھر اس کا رزلٹ کیا ہوا، یہ تمام چیزیں جو ہے بتائی گئی. پھر تیسرا، اب یہاں پر جو آدم اور ابلیس کا دیکھیں گے کہ یہ پارٹ بالکل ڈفرینٹ رہیں گا،
ٹھیک ہے, یہ حصہ جو ہے بالکل طریقہ ڈفرینٹ رہیں گا, یعنی کہ اسٹوری سیم ہے پر الگ الگ انداز بیان ہمیشہ ہم کو محسوس ہوں گا, ٹھیک ہے, یہ ایک چیز ہے. اب یہاں پر اگر چاہے تو اللہ تعالیٰ پورا جیسے یوسف علیہ السلام کا واقعہ تھا پورا ایک ساتھ بتا دے سکتے تھے, پر اللہ تعالیٰ ہر جگہ ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ڈفرینٹ ڈفرینٹ انداز میں اینگل سے لیے گئے, اور ہر ٹائم جب ہم پڑھیں گے تو ہمارا کہہ سکیں گا ارے یہ بھی ہوا تھا, ارے یہ ایسا بھی ہے, یہ اینگل سے بھی ہے, تو ہر طرف الگ الگ اینگل سے جیسا ہم دیکھتے ہیں نا کہ جو ہے جو اسٹوریز بھی ہم کو بتائی جاتی ہے جو فلمایا جاتا ہے تو اس میں بھی کیسا ایک ہی چیز لمبی کنٹینیو نہیں کی جاتی, ہر تھوڑی دیر کو ایک سین چینج ہوتا, اور یہاں پر یہ اینگل سے بتایا جاتا, اچھا دوسری جگہ یہ ہو رہا یہ بتایا جاتا, ایک مثال بتا رہی ہوں میں. تو یہاں پر کیا ہے اللہ تعالیٰ الگ الگ انداز سے جو ہے ڈفرینٹ ڈفرینٹ اینگل سے سیم اسٹوری کو ڈفرینٹ اینگل سے بتائیں گے, اور اس میں پھر ہمارے لیے ایک سبق رہے گا. جیسا فار ایگزامپل اب دیکھیں کہ جیسا اگر آپ ایک بیوٹیفل سینری دیکھ رہے رائٹ, تو اب اس میں آپ دیکھیں کہ جھاڑ ہوتے ہیں, پہاڑ ہوتے ہیں, بادل بھی بتایا جا رہا ہے, پھر خوبصورت جو ہے ایک سورج اگتا ہوا ابھرتا ہوا یا ڈوبتا ہوا سورج بتایا جا رہا, پھر برڈز بتائے جا رہے, ساری چیزیں ہیں. تو اب آپ اس کو کیا بولیں گے, پرفیکٹ سینری بولیں گے رائٹ. آپ یہ نہیں بولیں گے کہ ارے یہ کیا بالکل صحیح نہیں ہے, دیکھو جھاڑ پورے یہاں وہاں پھیلے ہوئے ہیں, کیا ہے جھاڑوں کو ایک طرف ہونا چاہیے تھا, پورا ایک طرف جھاڑ ہونا چاہیے تھا, پورے برڈز ایک طرف ہونا چاہیے تھا ارینج, اور پھر پورے جو ہے یعنی کہ پانی ایک طرف ہونا چاہیے تھا, پہاڑ ایک طرف ہونا چاہیے تھا, یہ کیا پورا بکھرا ہوا ہے, ایسا نہیں بولتے نا. وہ تو دیکھ کر ہم بہت زیادہ ارے کیا پیاری سینری ہے بولتے. تو ویسی قرآن کے اندر بھی جو ہے ہم کو محسوس ہوں گا کہ اللہ تعالیٰ ہر تھوڑی دیر کو ایک ٹاپک چینج کر رہے اور الگ الگ چیزوں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ بتا رہے, اور وہ تمام ملا کے ایک اس کی خوبصورتی کو پیدا کرتا ہے اور ایک بیوٹی اس کے اندر آتی ہے. ایک سیم واقعہ نہیں ہوتا ہے بلکہ ڈفرینٹ انداز میں اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں. تو چلیے ہم لوگ سٹارٹ کرتے ہیں ہمارا سورہ حجر. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الف لام را, یہ آیت ہیں, یہ آیات ہیں کتاب الہی اور قرآن مبین کی. بعید نہیں ہے کہ ایک وقت وہ آ جائے جب وہی لوگ جنہوں نے آج دعوت اسلام کو قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے پچھتا پچھتا کر کہیں گے کہ کاش ہم نے سر تسلیم خم کر دیا ہوتا, یعنی کہ ہم سرنڈر کر دیتے, اور وہ وقت آئے گا جب افسوس وہ لوگ کریں گے. قیامت کے دن کا منظر بتا رہے اللہ تعالیٰ, چھوڑو انہیں کھائیں پئیں مزے کر لیں, یعنی کہ دنیا کی زندگی میں چھوڑ دو ان کو, مزے کر لینے دو, اور پھر کیا ہے, اور بھلا دیں, بھلاوے میں ڈالے رکھیں ان کو جھوٹی امیدیں. تو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں ان کو چھوڑ دو, اپنی جھوٹی امیدوں میں انہوں غرق رہنے دو, ان قریب انہیں معلوم ہو جائے گا ہم نے اس سے پہلے جس بستی کو بھی ہلاک کیا ہے اس کے لیے ایک خاص مہلت عمل لکھی جا چکی تھی. کوئی قوم نہ اپنے وقت سے پہلے ہلاک ہو سکتی اور نہ اس کے بعد چھوٹ سکتی. یہ لوگ کہتے ہیں کہ اے وہ شخص جس پر ذکر نازل ہوا ہے یقیناً تو دیوانہ ہے, اگر تو سچا ہے تو ہمارے سامنے فرشتوں کو لے آ, کیوں نہیں لے آتا. تو اب یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا بول رہے, تو بے شک کیا ہے ہمارے نزدیک تو دیوانہ ہے. اب دیکھیں کہ یہ ابتدائی دور میں 5-6 ہجری کے درمیان یہ طریقے کی چیزیں ہوتی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیوانہ کہا جاتا تھا, مجنو کہا جاتا تھا, آپ کا مذاق اڑایا جاتا تھا. تو یہاں پر بھی یہ تھوڑا سا اسی لیے مفسرین جیسا میں بتائی نا کہ دونوں بھی دلیل ملتی ہے, کچھ ایسا لگتا ہے کہ شروع کا ہے اور کچھ ایسا لگتا ہے کہ آخری زمانے کا ہے. تو بہرحال تو اب یہاں پر کیا ہے کہ ہم کو تو لگتا ہے کہ تو دیوانہ ہے, اگر تو سچا ہے تو فرشتہ کیوں نہیں لاتا, ہم فرشتوں کو یوں ہی نہیں اتار دیا کرتے ہیں, جب وہ اترتے ہیں تو حق کے ساتھ اترتے ہیں, یعنی کہ عذاب کے ساتھ اترتے ہیں. اور پھر دیکھیے کہ جیسا لوط علیہ السلام کا ایگزامپل اللہ تعالیٰ دے کر بتاتے ہیں کہ لوط علیہ السلام کے پاس جب فرشتے آئے تو کیا کے لیے آئے, عذاب لے کر آئے, پھر لوگوں کو مہلت نہیں دی جاتی, رہا یہ ذکر تو اس کو ہم نے نازل کیا ہے اور ہم خود ہی اس کی نگہبانی کرنے والے ہیں. تو یہ والی آیت ہوپفلی آپ سب کو معلوم ہوں گی, سورہ حجر کی آیت نمبر 9 ہے, انا نحنو نزلنا الذکر وانا له لحافظون, کہ بے شک ہم ہی اس کو نزلنا, ہم ہی اتارتے ہیں اس کو ذکر کو, اور پھر کیا ہے, اور بے شک ہم ہی لہو لحافظون, کہ ہم ہی اس کے لیے حفاظت کرنے والے ہیں. تو یہ گارنٹی کون دے رہے, اللہ تعالیٰ گارنٹی دے رہے کہ اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ کے اوپر ہے, اور پھر اس کے اندر پھر کوئی اس کے اندر رد و بدل نہیں کر سکتا, قیامت تک یہ جیسی ہے ویسی انٹیکٹ رہے گی. کوئی دوسری اسکرپچر آج تک ایسی یعنی کہ اپنی اوریجنل پوزیشن پہ نہیں
نہیں ہیں، پر قرآن ایک واحد چیز ہے، وہ اور وہ کس ذریعے سے اللہ تعالیٰ بنایا ہوا ہے، کیسے اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کر رہے، حفاظ کے ذریعے سے حفاظت کرے. یہ حفاظ ایکچولی کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے سولجرز ہے جو اس کی حفاظت کرے. جیسے سرحدوں پہ ہمارے سولجرز ہماری حفاظت کرتے، ویسے یہ حفاظ اللہ تعالیٰ کے سولجرز ہوتے ہیں. تو مبارکبادی ہے ان لوگوں کے لیے جو قرآن کے حافظ ہے، کیونکہ وہ اسپیشل لوگ ہیں، وہ اللہ کے سولجرز ہیں جو قرآن کی حفاظت کرتے. اگر دنیا کی تمام کتابیں مٹا دی جائے، اگر دنیا کی تمام جو ہے اب تو آج کل جو ہے انٹرنیٹ پہ موجود ہے، اگر وہ بھی مٹا دیا جائے، ٹھیک ہے، تو بھی آج حفاظ موجود ہے جو اس کو پھر سے برقرار رکھ سکتے ہیں. تو 1500 سال پرانی یہ کتاب، جو وہ زمانے میں تو کیا ہے، ابھی تمام اس کی یعنی کہ پرنٹنگ سسٹم نہیں تھا، کوئی چیز اتنی آسانی سے سرکولیٹ ہونے کا طریقہ نہیں تھا. اب تو ایپس یہاں سے وہاں ہم لوگ آرام سے سرکولیٹ کر لیتے، پھر بھی اللہ تعالیٰ وہ زمانے سے آج تک ایک زبر اور زیر کا فرق اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر نہیں کیا، ٹھیک ہے. تو اس کی حفاظت کرے. اب دیکھیں کہ یہاں پر حفاظت میں اور ایک چیز بھی میں بتا دوں کہ قرآن کی صرف جو ہے اس کی ٹیکسٹ کی حفاظت نہیں ہوتی، بلکہ اس کا مفہوم کی بھی حفاظت ہوتی. اکثر لوگ یہ بولتے ہیں نا کہ قرآن کی ترجمے کو بدل دیا جا رہا قرآن کی، ٹھیک ہے، لوگ کوشش کر رہے بدلنے کی، اور صرف یہ نہیں کہ ٹیکسٹ کو یعنی کہ ترجمے کو بدلا جا رہا، بلکہ لوگ تو اس کی ٹیکسٹ کو بھی بدلنے کی کوشش کر رہے، پر جو اوریجنل ہے وہ اوریجنل ہمیشہ باقی رہے گا. یہ یاد رکھیے کہ جیسا لوگ بولتے ہیں نا کہ اوتھینٹک جو احادیث ہیں، ٹھیک ہے، تو ضعیف احادیث ہے. اب دیکھو سب مل گیا، اس کی تفسیریں بھی جو ہے سب لوگ الگ الگ کرتے ہیں، تو لہٰذا اب ہم کس کو مانیں بھائی، کون سی تفسیر کو ریفر کریں، کون سی تفسیر کو جو ہے مطالعہ کریں، اور پھر اس کے کون سے حدیثوں کے ذریعے سے سمجھیں. حدیثیں تو سب گڈمڈ ہو گئی، ضعیف اور صحیح مل گیا. نہیں، یہ غلط فہمی ہے ہماری. اللہ تعالیٰ نے جب حفاظت کی ذمہ داری لی ہے تو قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری ہے، اس کی ٹیکسٹ کی حفاظت کی ذمہ داری ہے، اس کی ترجمے کی حفاظت کی ذمہ داری ہے، اور اس کے ایکسپلینیشن کی حفاظت کی ذمہ داری ہے. چاہے کتنے لوگ اس میں کیا رد و بدل کرو، پر ایک اوریجنل ٹیکسٹ ہمیشہ باقی رہے گی، ایک گروپ آف لوگ جو ہے باقی رہیں گے جو ہمیشہ اس کی صحیح ترجمہ اور صحیح اس کی ڈیٹیلز بتانے والے رہیں گے، اس کے بکس موجود رہیں گے. اللہ تعالیٰ اس کو کبھی نہیں ختم کرے گا، کیونکہ اگر ختم کر دے تو پھر یہ آخری جو نبی اب کوئی نہیں آنے والا ہے، تو کون پھر ہمارے کو صحیح بتائے گا؟ لوگ سمجھتے کہ بھائی اب سب مل گیا، ضعیف حدیث سب جو ہے مل گئی، تو اب ہم کیا کریں گے؟ نہیں. اور خاص طور پہ جو اہل قرآن جو لوگ ہوتے ہیں جو حدیثوں کا انکار کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ یہاں پر دیکھیں کہ یہ آیت میں بہت بڑی دلیل ہے کہ اگر ان کے حدیثیں مل جائیں جیسا ان کا کہنا ہے، تو آپ سوچ کے دیکھیں کہ پھر ہمارا اب یہاں پر کیا قصور ہے؟ اب ہم 15 سال کے بعد اب آ رہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، تو اب یہاں پر تو حدیثیں سب مل گئی، اب ہم کیا بولیں گے اللہ کو؟ اللہ تعالیٰ ہم آپ کو تو نہیں معلوم تھا نا، سب حدیثیں مل گئی. نہیں نہیں نہیں، ایسا ہونے والا ہی نہیں ہے، کیونکہ تا قیامت تک جب کوئی نبی نہیں آنے والے ہیں، تو ڈیفینیٹلی اللہ تعالیٰ اس کی پوری اوریجنالٹی کو اللہ تعالیٰ باقی رکھیں گے، اس کے حدیثوں کی بھی حفاظت ہوگی، اور اس کی یعنی کہ جو ایکسپلین کرنے والی جو تمام حدیثیں ہیں، اور پوری انفیکٹ پوری آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیثیں اور تشریح اور سنتیں ہیں، وہ پوری قرآن کی تشریح ہے، پوری قرآن کی ایکچولی تفسیر ہے، ڈیٹیلز ہے قرآن کی، رائٹ. تو اس کی بھی حفاظت ہوگی. یہ بالکل بھی مت سمجھیے کہ صرف قرآن کی حفاظت ہو رہی، بلکہ یہ آپ کو یقین ہونا چاہیے کہ قرآن کی حفاظت کے ساتھ اللہ تعالیٰ اپنی حدیث کی بھی حفاظت کر رہے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ کیا بول رہے ہیں کہ اور ہم ہی بہترین حفاظت کرنے والے ہیں. بھائی اللہ حفاظت کرنے والا ہے، تو کہاں سے سوال پیدا ہوتا کہ اس کے اندر کوئی اوپر نیچے کوئی بات ہو جائے؟ تو کوشش تو جاری ہے، پر اللہ تعالیٰ اوریجنل ایک اسکرپٹ ہمیشہ باقی رکھتے ہیں. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تم سے پہلے بہت سی گزری ہوئی قوموں میں رسول بھیج چکے ہیں. اب یہ آیت نمبر 10 سے ہم لوگ پڑھ رہے ہیں، آیت نمبر 9 بہت امپورٹنٹ ہے، آپ لوگ اس کو ہائی لائٹ کر لیں. تو اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے کہ بہت سے رسول ہم بھیج چکے ہیں، کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ان کے پاس کوئی رسول آیا ہو اور انہوں نے اس کا مذاق نہ اڑایا ہو. مجرمین کے دلوں میں تو ہم اس ذکر کو اسی طرح سلاخ کے مانند گزارتے ہیں، یعنی کہ مجرم لوگوں کو اللہ تعالیٰ کا کلام کیسا دکھتا ہے؟ ایسا دکھتا ہے کہ دل کے اندر سلاخ ان کے یعنی کہ مار دی گئی ہے، وہ اس پر ایمان نہیں لاتے. قدیم سے اس خماش کے لوگ اس خماش کے لوگوں کا یہی طریقہ چلا آ رہا ہے ہمیشہ سے. اور پھر اگر ہم ان پر آسمان کا کوئی دروازہ کھول دیتے اور دن دہاڑے اس میں وہ چڑھنے بھی لگ جاتے، تب بھی وہ یہی کہتے کہ ہماری آنکھوں کو دھوکا ہو رہا ہے، بلکہ ہم پر تو جادو کر دیا گیا ہے. یعنی کہ تمام دلیلیں بھی اپنی آنکھوں سے دیکھ لینا، تو یہ ماننے والے نہیں ہیں. اب یہاں پر دوسرا حصہ اللہ تعالیٰ قرآن کے بارے میں بتانے کے بعد اب ہمارا دوسرا حصہ یہاں پر سٹارٹ ہو رہا ہے، جس کے اندر اللہ تعالیٰ اطراف غور کرنے کا حکم دے رہے. یہ ہمارے یہ
ہماری کار فرمائی ہے کہ آسمان میں ہم نے بہت سے مضبوط قلعے بنا دیے ہیں، ان کو دیکھنے والوں کے لیے مزین کر دیا ہے، برج کے طور پہ بروج جو ہے اللہ تعالیٰ بتا دیے ہوئے ہیں کہ بروج کا مطلب کیا ہے، ظاہر ہونے والی چیز، یعنی کہ بڑے بڑے اللہ تعالیٰ نے سٹارز اللہ تعالیٰ رکھ دیے ہیں، اور ہر شیاطین نے مردود سے ان کو محفوظ کر دیا ہے، کوئی شیطان ان میں سے راہ نہیں پا سکتا الا یہ کہ کچھ سن گن لے۔ تو اب یہاں پر اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے کہ اللہ تعالیٰ آسمانوں کی حفاظت رکھے ہوئے ہیں، تو تمام جو فرشتوں کو وہاں پر ڈیوٹی لگائی جاتی ہے کہ یہ کام کرنا ہے، اور ان کی زندگی، ان کی موت، ان کا رسک، ان کا یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ ڈیوٹی سب کو فراہم کرتے ہیں۔ تو یہ جو شیاطین ہیں وہ لوگ وہاں پر جا کر سننے کی کوشش کرتے تاکہ یہاں پر یہ جو بیٹھے ہوئے رہتے ہیں نا فارچون ٹیلرز، ان کو آ کر بتا دے وہ چیز جس کے کنٹرول میں ان کے جن ہوتے ہیں، تو سن گن لے۔ تو اس کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے کہ برج اللہ تعالیٰ رکھے ہوئے ہیں۔ ہاں، پھر اللہ تعالیٰ کچھ سنانا چاہتے ہیں دنیا والوں کو، تو پھر اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے سے سنوا بھی دیتے ہیں، اور جب وہ سن گن لینے کی کوشش کرتا ہے تو ایک شعلہ روشن اس کا پیچھا کرتا ہے، شہاب جو ہے اس کا پیچھا کرتا ہے، یعنی کہ آگ کا گولا اس کا پیچھا کرتا ہے، اور پھر ہم نے زمین کو پھیلا دیا ہے، اس میں پہاڑ جما دیے ہیں، اس میں ہر نوع کے نباتات ٹھیک ٹھیک نپی تلی مقدار میں ساتھ اگا دیے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے کہ اللہ تعالیٰ زمین میں پہاڑ کو بیلنس کرنے کے لیے جمائے، اور تمام قسم کے الگ الگ سپیشیز کے الگ الگ طریقوں کے جو ہے نباتات اللہ تعالیٰ دنیا میں رکھے ہوئے ہیں، اور سب سے امپورٹنٹ بات دیکھیے کہ وہ نباتات سب نپی تلی مقدار میں ہیں اللہ تعالیٰ، یعنی کہ جو فنگس ہے، جو جھاڑ ہے، جو بیل ہے، جو یعنی کہ زمین میں اگنے والے چھوٹے چھوٹے پودے ہیں، یا بڑے بڑے درخت ہے، یا چڑھنے والی بیلیں ہیں، یا پھر چھوٹے چھوٹے جو فنگس کی طریقے سے جو اگتے ہیں، یہ تمام چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے کیا بتا رہے بیلنس کے طور پہ بنا دیا ہے۔ کوئی چیز زیادہ ہو گئی تو آپ سوچ کے دیکھیں، ایک ہی چیز، ایک ہی قسم جو ہے زیادہ، ہر جگہ فنگس پھیلا ہوا ہے، تو آپ امیجن کریے اللہ تعالیٰ ہر چیز کو بیلنس بنائے ہوئے ہیں، یہ بھی بہت بڑی چیز ہے، اور اس میں معیشت کے اسباب فراہم کیے ہیں تمہارے لیے بھی اور ان بہت سی مخلوقات کے لیے بھی جن کے رازق تم نہیں بلکہ ہم ہیں۔ تو اب یہاں پر اللہ تعالیٰ بولے کہ یہ جو نباتات اللہ تعالیٰ ڈفرینٹ ٹائپ کے پھیلائے، ہر کسی کو جو ہے اس میں رزق ہے۔ اب دیکھیے کہ کوئی انسیکٹ ہوتے ہیں جو الگ قسم کی جو ہے غذا کو کھانے والے ہوتے ہیں جھاڑ میں سے، ٹھیک ہے، کچھ لوگ ہوتے ہیں جیسا آپ اب آگے انشاءاللہ ہنی بی کے بارے میں ہم لوگ دیکھیں گے، تو وہ وہاں پر کچھ خاص چیز کھاتے ہیں، انسان کچھ خاص چیز کھاتے ہیں، جانور کچھ اور چیز کھاتے ہیں، رائٹ۔ تو ہر ایک کے لیے اللہ تعالیٰ ڈفرینٹ ٹائپ آف چیزیں اللہ تعالیٰ دنیا میں رکھے ہوئے ہیں، کچھ ایسے جراثیم ہیں جو فنگس کی چیزوں کو کھا کر جو ہے گرو ہوتے ہیں، یا پھر چھوٹے چھوٹے جو موتھس ہوتے ہیں، تو بہرحال تو یہاں پر اللہ تعالیٰ بولے کہ ہر چیز اللہ تعالیٰ رکھے ہوئے ہیں، اور پر اس بھی میں بھی کیا ہے بیلنس رکھے ہوئے ہیں، کوئی چیز زیادہ اور کم نہیں ہے، کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس کے خزانے ہمارے پاس نہ ہوں، اور جس چیز کو بھی ہم نازل کرتے ہیں ایک مقررہ مقدار میں نازل کرتے ہیں، یعنی کہ ہر چیز اللہ تعالیٰ کیا ہے ایک لمٹ کے ساتھ۔ اب دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ کیسا بیلنس رکھے ہوئے، کارنیورس اینیملز جو ہے اینیملز ہے، ہربیورس اینیملز ہے، اللہ تعالیٰ یعنی کہ ہربیورس آپ کو زیادہ نظر آئیں گے، کارنیورس کم نظر آئیں گے، رائٹ۔ تو اب اگر وہ زیادہ ہو جاتے تو پوری دنیا کے جتنے بھی ہیں سب جانوروں کو، یہاں تک کہ انسانوں کو بھی وہ لوگ کھا لیتے تھے، پر اللہ تعالیٰ اس کو کم رکھے ہوئے ہیں۔ تو کیسا بیلنس ہے دیکھیے اللہ تعالیٰ کا، جھاڑ میں رہو، پہاڑ میں رہو، ہر چیز میں، ہر جگہ ایک ہی چیز نے رکھے ہوئے ہیں، اور سورج اور چاند کی اس میں بھی دیکھیے آپ جو ڈسٹینس پہ ہے، اگر آپ سائنس میں جا کر اس کے بارے میں ڈیٹیل معلوم کریے کہ آپ سن کی جو پوزیشن ہے وہ کتنی پرفیکٹ ہے، گریویٹیشنل فورس کتنا پرفیکٹ ہے، آپ دیکھیے کہ کچھ جگہوں پر گریویٹیشنل فورس کم ہو جاتا ہے تو کیا حالت ہوتی ہے، رائٹ، کہیں زیادہ ہو گیا تو پھر کیا حالت ہوتی ہے۔ تو کتنا پرفیکٹ اللہ تعالیٰ رکھے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے گروتھ بھی ہو رہی ہے، جھاڑ بھی اگ رہے ہیں، ساری چیزیں، ہم زمین پر چل رہے ہیں، اگر زری بھی کم ہو جائے تو ہوا میں اڑنے لگے، رائٹ، تو اوپر دیکھیے کہ ہوا میں اڑنے، کیا پرفیکٹ بیلنس ہے اللہ تعالیٰ کا۔ واٹر سائیکل اللہ تعالیٰ کیا پرفیکٹ رکھے ہوئے ہیں، پانی جتنا چاہیے اتنا ہی آ رہا ہے، لائٹ کتنی پرفیکٹ ہے جتنی چاہیے، رات میں اندھیرا ہونا ہے ضروری ہے اور لائٹ چلے جاتی ہے اللہ تعالیٰ نکال لیتے ہیں، کیا پرفیکٹ ہے اللہ تعالیٰ، سبحان اللہ، یہ کہیں آپ اپنی زبانوں سے کہیں سبحان اللہ، یہ غور کرنے کے بعد جو سبحان اللہ ہے وہ ہزاروں عبادتوں سے بہتر ہے۔ بہراور ہواؤں کو ہم ہی بھیجتے ہیں، پھر آسمان سے پانی برساتے ہیں، اور اس پانی سے تمہیں سیراب کرتے ہیں، اس کی دولت کے خزانے، اس دولت کے خزانہ دار تم نہیں ہو، کون ہے بلکہ اللہ تعالیٰ ہے۔ تو اب دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ
کتنی پیار سے اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں یہاں پر کہ پانی کیسا برسا رہے. اب آپ سوچ کے دیکھیے کہ اگر جو پانی ہمارے کو مل رہا, اگر ہم اس کو پرزرو کرنے کی کوشش کریں, یعنی کہ اللہ تعالیٰ پرزرویشن کا کوئی طریقہ نہیں رکھتے, کوئی ویلز نہیں رکھتے, کوئی ریور سی کچھ بھی نہیں رہتا, ہم کو ہی اپنی ضرورت کے لیے اسٹور کرنا ہوتا, ہم اسٹور کر سکتے تھے وہ پانی کو؟ اللہ تعالیٰ دیکھیے وقتاً فوقتاً بارش برساتا ہے, پھر سارے چیزوں کو اللہ تعالیٰ زندگی بخشتا ہے, زندگی اور موت ہم دیتے ہیں اور ہم ہی سب کے وارث ہونے والے ہیں. اب یہ تمام آیتیں پڑھنے کے بعد کیا سمجھ میں آ رہا, کیا سمجھ میں آ رہا بولیے, ہم کتنے ڈپینڈنٹ ہیں, ہم کتنے مجبور ہیں, ہماری کیا حیثیت ہے, ہم کو اپنی حیثیت سمجھ میں آ رہی ہے اور اللہ تعالیٰ کی جو بادشاہی وہ ہم کو سمجھ میں آ رہی کہ ہم اللہ تعالیٰ مجبور ہیں, ہم تیرے در کے بھکاری ہیں اللہ تعالیٰ, تو غنی ہے, تو بادشاہ ہے اللہ تعالیٰ, ہم کو عطا فرما دے تمام تو دولتیں ہم جو تو نے ہم بنائی ہیں اس کا ہر خیر اللہ تعالیٰ ہم کو عطا فرما دے, پہلے جو لوگ تھے تم سے پہلے گزرے ہوئے ہیں ان کو بھی ہم نے دیکھ رکھا ہے اور بعد کے آنے والے بھی ہماری نگاہ میں ہیں, یعنی کہ کوئی پہلے کے بھی کوئی اللہ کی نگاہ سے پوشیدہ نہیں ہے اور نہ بعد کے, یقیناً تمہارا رب سب کو اکٹھا کرنے والا ہے اور وہ حکیم بھی ہے اور علیم بھی ہے. ہم نے انسان کو سڑی ہوئی مٹی کے سوکھے گارے سے پیدا کیا. اب یہاں پر ہمارا تھرڈ حصہ سٹارٹ ہوتا ہے آدم اور ابلیس کے بارے میں کہ اور اس سے پہلے, اب کس سے پیدا کرے اللہ تعالیٰ ہم کو, سلسال سے پیدا کرے, سڑی ہوئی مٹی سے اللہ تعالیٰ, سوکھے گارے سے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا, اور اس سے پہلے جنوں کو ہم نے آگ کی لپیٹ سے پیدا کیا, انسان کو مٹی سے, جنوں کو آگ کی لپیٹ سے, اور یہاں پر نہیں ہے میں بتا دوں, اور فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے نور سے پیدا کیا. پھر یاد کرو اس موقع کو جب تمہارے رب نے فرشتوں سے کہا تھا کہ میں سڑی ہوئی مٹی کے سوکھے گارے سے ایک بشر پیدا کرنے والا ہوں, جب میں اسے پورا بنا چکوں اور اس میں اپنی روح سے کچھ پھونک دوں تو تم سب اس کے آگے سجدہ ریز ہو جانا. تو اب یہاں پر کیا بتا رہے کہ اپنی روح میں سے, اب اس سے جو ہے کچھ لوگ غلط سمجھتے ہیں, اپنی روح کا مطلب کیا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو عزت بخشنے کے لیے اپنی روح کہہ رہے ہیں. جیسا بیت اللہ ہے, بیت اللہ اللہ کا گھر, کیا وہ اللہ کا گھر ہے, کیا اللہ تعالیٰ وہاں پر رہتے ہیں؟ اب اس سے پہلے ہم لوگ پڑھے تھے ناقۃ اللہ, اللہ کی اونٹنی, یعنی کہ اللہ کی اونٹنی بولے تو یہاں پر کیا ہے, وہ عزت بخشنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی اسپیشلٹی, وہ چیز کو اسپیشل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ بتا رہے. تو روح کو اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے روح کو پھونکیں گے تو تم سجدہ کرنا. اب دیکھیں کہ یہ سجدہ کے بارے میں ایک بات میں بتا دوں, اس سے پہلے بھی کسی کو کنفیوژن ہوا تھا جب ہم نے یوسف علیہ السلام کے بارے میں پڑھا تھا کہ تمام لوگ سجدے میں گر گئے یوسف علیہ السلام کے سامنے, ٹھیک ہے. اب یہاں پر بھی کیا بتایا جا رہا ہے, تم سجدہ کرنا. اور پھر اس سے پہلے ہم لوگ بنی اسرائیل کے ٹائم پہ پڑھے تھے, آپ لوگوں کو یاد ہوں گا کہ تم اس شہر میں داخل ہونا مگر سجدہ ریز ہوتے ہوئے داخل ہونا. اب ایک انسان اگر سجدے کی پوزیشن میں, اب ہمارے دماغ میں آتا وہ ایسا سجدہ, ایسا پیشانی ٹکانا, ہاتھ ٹکانا, ایسا پیر, ایسا زمین پہ ماتھا ٹیکنا, اس کو ہم سجدہ سمجھتے ہیں, رائٹ. تو سجدہ ایکچولی جو ہے جھکنے کو کہتے ہیں, عزت اور احترام سے جھک جانے کو, اس کو بھی جو ہے سجدہ کہیں گے. اسی لیے تو ہے نا کہ کسی کے سامنے عزت اور احترام سے جھکنا بھی نہیں ہے. تو اب یہاں پر کیا ہے کہ سجدے سے مراد اب یہ کیسا سجدہ ہے, لٹرلی ہم جیسا سجدہ کرتے ویسا ہے یا عزت کا ہے, وہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں. تو بہرحال جو بھی ہو, تو اس سے یہ تو خیر جو بھی ہے, پر اس سے پہلے جو سورہ یوسف میں ہم پڑھے تھے اس کے بارے میں بتا دوں کہ وہ احترامن, جیسا آج بھی ہم کچھ ممالک میں دیکھتے نا کہ وہ لوگ کیا کرتے, بالکل رکوع کی طرح بو کرتے ہیں اور بو کر کے ایک عزت دیتے ہیں, رائٹ. تو یہ عزت کا طریقہ ہوتا ہے اور وہ زمانے میں عزت دینے کا طریقہ ہوتا تھا بادشاہوں کو, ٹھیک ہے. تو آج بھی وہ طریقہ کچھ جگہوں پر موجود ہے. تو وہ اس کا مطلب کیا ہے, سجدہ ریز ہونا ہے. اور پھر جو بنی اسرائیل کے بارے میں بھی پڑھے تھے, جھکتے ہوئے داخل ہونا, یعنی کہ عاجزی اور انکساری کے ساتھ اللہ کی مغفرت طلب کرتے ہوئے داخل ہونا. تو ہر جگہ سجدے کا مطلب جو ہے وہ ہم جو زمین میں نماز میں سجدہ کرتے وہی ہونا ضروری نہیں ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو چلیے اب یہاں پر سجدے, اس کے آگے سجدے میں گر جانا, چنانچہ تمام فرشتوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے, اس نے سجدہ کرنے والوں کے ساتھ نہ دیا اور انکار کرنے والا ہو گیا. رب نے پوچھا, اے ابلیس تجھے کیا ہوا ہے کہ تو نے سجدہ کرنے والوں کا ساتھ نہ دیا؟ اس نے کہا, میرا یہ کام نہیں ہے کہ میں اس بشر کو سجدہ کروں جسے تو نے سڑی ہوئی مٹی کے سوکھے گارے سے پیدا کیا ہے. اب یہاں پر اس کو اپنے کریشن پر بنائے کو اللہ تعالیٰ بنائے اس کو آگ سے اور اس انسان کو مٹی سے, تو بنانے والا جو ہے کریئٹر
انہیں اس کی مرضی ہے جس سے جس کو چاہے بنا دے. اب اس کا کام نہیں تھا کہ اس پر تکبر کرے, یعنی کہ جو چیز عطائی ہے تم اس کے پر تکبر کرے جو اللہ تعالیٰ نے تم کو دیا ہے. تو اب یہاں پر ایک تو یہ چیز ہو گئی کہ تکبر کی وجہ سے جو ہے انہیں کیا ہے انکار کر دیا, اور یعنی کہ ابلیس کی صفت ہے. اور دوسرا دیکھیے کہ انہیں اتنی عبادت کرتا تھا کہ فرشتوں کے درمیان انہیں اٹھتا بیٹھتا تھا, پر ایک عمل اس کو مردود بنا دیا. سوچ کے دیکھیں, ایک عمل یعنی کہ ایک سجدے سے انکار اس کو مردود بنا دیا. وجہ یہ تھی کہ اللہ کے حکم کا انکار کیا. تو اب یہاں پر دیکھیں کہ ایک ایک اللہ کا حکم اتنا معمولی نہیں رہتا کہ ہم اس کا انکار کر دیں, اس کو نہ کریں تو ہم سمجھ رہے کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے بھائی, ہم باقی کے دوسرے چیزیں تو کرتے ہیں نا. تو ایک چیز کا انکار بھی آپ کو مردود بنا دے سکتا ہے, تو ہم کو اس سے بچنے کا ہے. اور دوسرا یہاں پر دیکھیں کہ انسان جو ابلیس تھا ہمیشہ عبادتیں کرتا تھا بھائی, اب اتنا عبادتیں کہ اتنی اونچی پوزیشن اس کو مل گئی, فرشتوں کے درمیان پوزیشن مل گئی, پر ایک چیز اس کے مزاج کے خلاف گئی, ایک چیز اس کے مرضی کے خلاف گئی, تو انہیں ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ کی ناشکری نافرمانی کرنے والا بن گیا. تو ہم ماں کو بھی نیکیوں میں استقامت کرنا ہے کوشش, اور دعا بھی کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ استقامت میں رکھ. ایسا نہ ہو کہ ہم نیکی کرتے جائیں کرتے جائیں کرتے جائیں کرتے جائیں, اس کے بعد ایک کچھ چیز ایسی ہو ہماری زندگی میں کہ ہم بالکل پورے کے پورے پھر جائیں. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں نا کہ بڑے نیک اور پارسا ہوتے ہیں, اور یعنی کہ اچھے پازیٹیو میں بتا رہی ہوں میں, بڑے نیک اچھے ہوتے ہیں پر ان کی زندگی میں کچھ چیز ایسی ہو جاتی, کسی کا انتقال ہو گیا فار ایگزامپل, ان کے بچے کا ان کا انتقال ہو گیا, اب وہ چیز سے ایسا اللہ سے ناراض ہو گئے کہ بگڑ کے ہی رہ گئے, اور اللہ کا جو ہے بالکل اللہ کا دامن ہی چھوڑ دیے. تو ایسا نہیں ہونے کا ہے, ایک تو ہم کو استقامت کی کوشش کرنا ہے, اور دعا بھی کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ مرے دم تک تو استقامت پہ رکھ. اب دیکھیے اس کی استقامت یہاں پر ڈگمگا گئی, رب نے فرمایا اچھا تو نکل جا یہاں سے کیونکہ تو مردود ہے, اور اب روزے جزا تک تجھے پر لعنت ہے. اس نے عرض کیا میرے رب یہ بات ہے تو پھر مجھے اس روز تک کے لیے مہلت دے, جبکہ اس یعنی کہ ایک تو تکبر کرنا, پھر اس کے بعد اس کے اوپر ضد پر اکڑ جانا, تو ضد بھی جو ہے کوئی اچھی چیز نہیں ہے, بہت ہی بری اور شیطانی صفت ہے. تو جبکہ سب انسان دوبارہ اٹھائے جائیں گے, فرمایا اچھا تجھے مہلت دے دی گئی. اب دیکھیں کہ ابلیس جو ہے انہیں اول سے آخری دن تک رہیں گا, پر اس کی جو جنریشن ہے وہ آ رہی اور مرتے چلے جا رہی, جیسا ہم انسان مرتے ہیں, پر ابلیس نہیں مرے گا, قیامت تک وہ جو ہے بہکاتے رہے گا. اس دن تک تجھے وقت دیا جائے گا جو اللہ تعالیٰ کو ہی معلوم ہے. اور وہ بولا میرے رب جیسا تو نے مجھے بہکایا ہے اسی طرح میں اب میں بھی زمین میں ان کے لیے دل فریبیاں پیدا کر کے ان سب کو بہکاؤں گا. اب دیکھیں کہ چیلنج پہ پھر یہاں پر کیا بول رہا کہ اب اچھا آپ ہی بہکائے میرے کو, الزام اللہ پہ, اور پھر کیا ہے میں بھی بہکاؤں گا, اور پھر کیسا بہکاؤں گا یہ دیکھیے. اب اس کی یعنی کہ بتا دے رہے اللہ تعالیٰ پوری چیزیں, پوری ہم کو بتا دے رہے, ذرا غور کرنا ہے ہمارے کو, سوچنا ہے کیسا بہکائیں گا بول رہا انہیں, مزین کر کے بہکائیں گا بول رہے, کیا ہے لأزینن, میں اس کو جو ہے ڈیکوریٹ کر کے, بیوٹیفائی کر کے, اٹریکٹیو بنا کے. اسی لیے دیکھیں کہ آج ہمارے لیے گناہ زیادہ اٹریکٹیو ہے, نیکی کے کام ذرا تھوڑے بورنگ رہتے, اللہ دین کی مجلس ذرا بورنگ رہتی. ذرا اب وہی آپ کا اینول ڈے کا فنکشن رہنے دو کالج, یا آپ کی کوئی جو ہے فنکشن رہنے دو, اب اس میں آپ کو کیا اٹریکٹیو جو ہے وہ چیز نظر آتی, رائٹ. پر اس کے علاوہ ہم کو جو دین کی جو چیزیں ہیں وہ ہم کو کیا ہے بورنگ نظر آتی. تو یہ شیطان کی چال ہے, اور یہ سب کو نہیں ہوتا, ایسی جو فیلنگ آ رہی نا یہ سب کو نہیں ہوتا. اب آگے اس کا اللہ تعالیٰ آنسر دے رہے کہ اب بعض یہ سوچیں گے کہ نہیں نہیں صحیح بات ہے, دیکھو واقعی میں دین کے محفل بورنگ دکھتے, نیند آتے رہتی اس میں, اور دنیا کی محفلوں میں پورے آنکھیں کھلے رہتے, ٹھیک ہے. تو ایک گروپ ایسا بھی بولیں گا, ایسا انہوں محسوس کرتے, ایک اور ایک گروپ بولیں گا نہیں نہیں ایسا تو بالکل بھی نہیں ہے, ہمارے کو تو دین کے محفلوں میں بہت اچھا دکھتا, بہت مزہ آتا, ہم تو انجوائے کرتے, ہم تو انفیکٹ اس کے لیے جو ہے ہم لوگ انتظار کرتے کب ہم جو ہے دین کی محفل میں آئیں, کب قرآن کی بات سنیں, کب قرآن کے جو ہے سیکھیں سکھائیں, تو ہم تو بڑا انجوائے کرتے. تو کچھ لوگ ایسا ہے اور کچھ لوگ ایسا ہے. اب یہاں پر اللہ تعالیٰ اس کا آگے جواب دے رہے یہ فرق کے بارے میں. اب دیکھیے کہ کیا ہے, اب ہم دیکھنا ہے کہ ہم کون سے لوگوں میں شامل ہیں. تو انہیں بتا رہا کہ دل فریب کی چیزیں پیدا کر کر جو ہے لوگوں کو بہکاؤں گا, سوائے تیرے ان بندوں کے جنہیں تو نے اپنے لیے مخلص کر لیا ہے, ان کو یہ فریبیاں اثر نہیں کرے گی. اور آیت دیکھیے الا عبادک منہم المخلصین, یہاں پر مخلصین نہیں ہے. اب یہ بھی دیکھیے عربک لینگویج کی جو ہے خاصیت دیکھیے کہ مخلص اس کو کہتے ہیں جو اخلاص والا ہوتا ہے, اس کو مخلص کہتے ہیں, مخلص اس کو کہتے ہیں جس کو
अपने लिए प्योरली चुन लिया जाता है, सबको बाजू के हटा हटा के, सबको हटा दे के एक चीज़ को प्योरली चुनना। इखलास का मतलब क्या है? प्योर है ना, तो एक चीज़ को चुन लेना, उसको क्या है? मुखलस कहते हैं। तो अल्लाह ताला अपने बंदों में से उनके दिल के कंडीशन के हिसाब से, उनके इखलास के हिसाब से अल्लाह ताला कुछ लोगों को अपने लिए मुखलस बना देता है। देखिए कि मुखलस बनना एक चीज़ है, मुखलस बनना उससे बहुत ऊँची उमदा चीज़ है कि अल्लाह ताला के चुने हुए सेलेक्टेड फेवरेट खास बंदे अल्लाह ताला के। तो अल्लाह ताला यहाँ पर बता रहे कि अच्छा तुम अपना चाल चलो, ऐ शैतान तुम अपनी चाल चलो, डेकोरेट करो चीजों को, ब्यूटीफाई करके बताओ, सारी चीजें करो, पर मेरे जो खास बंदे जिसको मैंने अपने लिए मुखलस कर लिया है उनके ऊपर तुम्हारा कोई असर नहीं पड़ेगा। फरमाया ये रास्ता जो है जो सीधा मुझ तक पहुंचता है। तो अब यहां पर अल्लाह ताला के हम ये मुखलस बंदों में बनने की कोशिश करें, तो हम अपने आप की अपनी नोयत चेक कर लें कि हमको दुनिया में ज्यादा दुनिया अट्रैक्टिव दिखती है या हमको दीन हमको बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव नजर आता है। और अगर है तो कोई बात नहीं, अगर ये कमी महसूस हो रही है तो कोई बात नहीं, खूब इस्तग़फ़ार करें और अल्लाह ताला से मुखलस बनने की दुआ करें। फिर बेशक जो मेरे हकीकी बंदे हैं इन पर तेरा बस ना चलेगा, तेरा बस तो सिर्फ उन बहके हुए लोगों पर ही चलेगा जो तेरी पैरवी करेंगे। या रब क्या बता रहे, मेरे मुखलस बंदों पर तेरा असर नहीं होगा, उन्हें बहकेंगे नहीं, उनको समझ में आएगा कि ये तो शैतान की चाल है, ये तो मेरे को गलत पर उभार रहा है, ये तो अट्रैक्टिव करके बता रहा है। अब देखिए कि आजकल कैसे अट्रैक्टिव ऑफर, ये जो है यानी कि उसके अंदर हिडन इंटरेस्ट होता है, पर क्या है कि इतने एक रुपये में जो है वो चीज़ ले लो। अब क्या अट्रैक्टिव दिख रहा है, एक रुपये में टीवी, ओहो क्या जबरदस्त, एक तो एक रुपया फिर ऊपर से टीवी, क्या बात है। तो अब यहाँ पर क्या है कि उसके अंदर क्या है वो सूद पे इंटरेस्ट पे जो भी रहता वो हमको नहीं नजर आता, तो शैतान उसको अट्रैक्टिव करके बताता, पर कौन जो मुखलस बंदे हैं उन्हों शैतान के घेरे में नहीं आते। और इन सब के लिए जहन्नम की वईद है जो शैतान की पैरवी करते हैं। ये जहन्नम जिसकी वईद पैरो इन इबलीस के लिए की गई है, यानी कि जो उसके फॉलोवर्स है, इसके 7 दरवाजे हैं। कितने दरवाजे हैं जहन्नम के? 7 जहन्नम के दरवाजे हैं। जन्नत के कितने तबके हैं, कितने लेवल्स हैं? 8 जन्नत के लेवल्स हैं या 8 दरवाजे हैं, और जहन्नम के 7 दरवाजे हैं। यानी कि हर एक को उसका उसके हिसाब से डोर रहेगा और उसके हिसाब से उसका अजाब रहेगा हर किसी को। जो जैसा मुनाफिक के बारे में हम देखें, दरकिल असफल, सबसे निचले दर्जे में वो रहेंगे। तो अब जैसा लिफ्ट भी हमको देखिए कि जो खटका दबाए वहां लेके जाती और वहां पर वो जो है एरिया रहता, राइट। तो उसी तरीके से ये जहन्नम के दरवाजे रहेंगे और उसमें उसके हिसाब से, उसके अमल के हिसाब से उनको वो दरवाजे से एंटर करवाया जाएगा और वहां पर उनके अमल के हिसाब से उनके लिए सजा रहेगी, उनके लिए जो है आग रहेगी। तो अल्लाह ताला बता रहे, अल्लाह ताला हमारे को महफूज रखे कि तमाम दरवाजों से और तमाम जहन्नम की आग से। और फिर अल्लाह ताला बता रहे कि हर दरवाजे के लिए उनमें से एक हिस्सा मखसूस कर दिया गया है, बखिलाफ उसके कि जो मुत्तकी लोग हैं वो बाघों में और चश्मों में होंगे और उनसे कहा जाएगा कि दाखिल हो जाओ इन सलामती के साथ, बेखौफ और ख़तर, कोई खौफ नहीं, कोई गम नहीं, और बिल्कुल सलामती के साथ तुम दाखिल हो जाओ। अल्लाहुम्मा रब्बना जअलना मिन्हुम, कि अल्लाह ताला हमको इसमें शामिल फरमा दे। उनके दिलों में जो थोड़ी बहुत कदूरत खोट कपट थी होगी वो भी निकाल देंगे। अब देखिए कि यहाँ पर इससे पहले भी हम खंतरा का थे पुल, जहां पर जो पुल सिरात है उसको पार करने के बाद एक पुल आएगा जिसको खंतरा कहेंगे, वहां पर ये तमाम चीजें जो भी खोट कपट जो दिल में है उसको अल्लाह ताला काट चाट छांट कर जो है निकाल देंगे उसके दिलों के अंदर से। पर देखिए कि जब कोई चीज काटी छाटी जाती है तो वो इतनी आसान भी तो नहीं होती ना, तो थोड़ी सी तकलीफ़ होती है। और वहाँ पर की क्या तकलीफ़ है वो अब ज़रा देखिए कि तकलीफ़ से मुराद ये है कि वहाँ पर जब लोग जन्नत में जाएंगे और जन्नती जन्नत में जाएंगे और फिर वहाँ पर देखा जाएगा कि कहीं पर इसके दिल में किसी की कदूरत, कमी, कोताही कुछ भी है वो देखी जाएगी। और फिर दोनों भी जन्नती रहेंगे, वो जाने वाले हैं दोनों के दिल में जिस एक दूसरे के खिलाफ जो बात थी, तो अल्लाह ताला वहाँ पर एक दूसरे की नेकियों का एक्सचेंज करके उनकी जो है कमियों को दूर किया जाएगा। तो अब देखिए कि ये कोट खपट जो भी, ये कपट जो भी रहती है हमारी दिलों की, ये गंदगियाँ सबको यहीं पर पाक कर लेना है हमारे को, ये तमाम चीज़ों को
آخرت میں نہ لے کر جائیں، ورنہ سارے لوگ جنت میں چلے جائیں گے اور خنترا پر جو ہے جس کے دلوں میں برائی رہے گی وہ خنترا پر رکے ہوئے رہیں گے، اور پھر جب دونوں کو ایک دوسرے کی نیکیاں ایکسچینج کر کے یا جو بھی ہے درجات کم کر کے، اب کیونکہ اب جب جنت میں جائیں گے اور آپ کسی کے دل میں کوئی برائی رکھ کر جنت میں جائیں گے تو پھر وہاں پر سب کو برابر درجہ تو نہیں ملے گا، تو وہاں پر اللہ تعالیٰ نیکیوں کا ایکسچینج کر کر پھر ان کے لیول کے حساب سے ان کو جنت میں ڈالا جائے گا، اور وہ آپس میں بھائی بھائی بن جائیں گے، اور اس کے بعد پھر کیا ہوگا کہ دلوں کی برائی دور ہو جائے گی اور پھر بھائی بن جائیں گے اور سامنے تختوں پر بیٹھے ہوئے ہوں گے۔ اب یہ دیکھیے کہ جنتی کی کوالٹی ہے کیا کہ آپس میں دلوں کی کھوٹ دور رہنا ہے اور بھائی بن کر رہنا ہے، انہیں نہ وہاں کسی مشقت سے پالا پڑے گا اور نہ وہاں نکالے ہی جائیں گے، کبھی وہاں سے نکلنا نہیں ہے۔ یہ سب سے خوبصورت بات ہے کہ وہاں سے کبھی ایکچولی نکلنا نہیں ہے، یہ کتنی پیاری بات ہے۔ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، میرے بندوں کو خبر دے دو کہ میں بہت درگزر کرنے والا اور رحیم ہوں، مگر اس کے ساتھ میرا عذاب بھی نہایت دردناک ہے۔ یا ربی، کیا خطرناک یہ بات ہے نا، نبی کہ بتا دو میرے بندوں کو کیا کہ عبادی میرے بندوں کو انی کہ بے شک میں ان الغفور الرحیم کہ بہت بخشنے والا ہوں، بہت معاف کر دینے والا، بہت بخشنے والا اور معاف کرنے والا ہوں، پر ساتھ میں وہ انا عذابی هو العذاب عذاب العلیم کے، اور پر ساتھ میں میرا عذاب بھی بہت دردناک ہے، یہ بھی ہے، یعنی کہ جہاں پر امید بھی ہے وہاں پر ڈراوا بھی ہے۔ تو پھر اور انہیں ذرا ابراہیم علیہ السلام کے مہمانوں کا قصہ سنا دو، جب وہ آئے اس کے پاس۔ اب یہ ابراہیم علیہ السلام کے فرشتوں کا ہم ذکر دیکھے تھے، اب یہ دوسرے اینگل سے ہم دیکھیں گے۔ سلام ہو تم پر، تو اس نے کہا ہمیں تم سے ڈر لگتا ہے، انہوں نے جواب دیا ڈرو نہیں، ہم تمہیں ایک بڑے سیانے لڑکے کی بشارت دیتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا کیا تم اس بڑھاپے میں مجھے اولاد کی بشارت دیتے ہو، ذرا سوچو تو صحیح کہ یہ کیسے بشارت تم مجھے دے رہے ہو۔ انہوں نے جواب دیا ہم تمہیں برحق بشارت دے رہے ہیں، تم مایوس نہ ہو۔ ابراہیم نے کہا اپنے رب کی رحمت سے تو مایوس تو گمراہ لوگ ہی ہوا کرتے ہیں، یعنی کہ مایوسی بھی جو ہے بہت ہی بڑا گمراہی ہے، یعنی کہ غلط کام ہے، تو مایوس کبھی بھی اللہ کی رحمت سے نہیں ہونا ہے۔ پھر ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا اے فرشتادے الہی، وہ مہم کیا ہے جس پر آپ حضرات تشریف لائے ہیں؟ وہ بولے ہم ایک مجرم قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں، صرف لوط علیہ السلام کے گھر والے مستثنا ہیں، یعنی کہ ایکسیپشن ہیں، ان سب کو ہم بچا لیں گے سوائے اس کی بیوی کے، جس کے لیے اللہ تعالیٰ کا فرمان یہ ہے کہ ہم نے مقدر کر دیا ہے کہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں شامل رہے گی۔ پھر جب یہ فرشتادے لوط علیہ السلام کے پاس پہنچے تو اس نے کہا آپ لوگ اجنبی معلوم ہوتے ہو، انہوں نے جواب دیا نہیں بلکہ ہم وہی چیز لے کر آئے ہیں جس کے آنے میں یہ لوگ شک کر رہے ہیں، یعنی کہ عذاب۔ ہم تم سے سچ کہتے ہیں کہ ہم حق کے ساتھ تمہارے پاس آئے ہیں، لہٰذا اب تم کچھ رات رہے، اپنے گھر والوں کو لے کر نکل جاؤ اور خود ان کے پیچھے پیچھے چلو، تم میں سے کوئی پلٹ کر نہ دیکھے۔ اب دیکھیں کہ جو رہنما ہوتا ہے کچھ وقت ایسا رہتا جہاں پر اس کو آگے رہنے کی ضرورت پڑتی، پر بعض وقت اس کو پیچھے رہنا پڑتا تاکہ تمام لوگوں کو سمیٹ کر وہ اپنے آگے چلے، تم میں سے کوئی پلٹ کر نہ دیکھے، بس سیدھے سیدھے چلے جائے، اور پھر کیا ہے سیدھا سیدھا چلے جانے کا تم کو حکم دیا جا رہا ہے، اور اسے ہم نے اپنا یہ فیصلہ پہنچا دیا کہ صبح ہوتے ہوتے ہی ان لوگوں کی جڑ کاٹ دی جائے گی۔ اتنے میں شہر کے لوگ خوشی کے مارے بےتاب ہو کر لوط کے گھر آ دوڑے۔ تو اب یہاں پر دیکھیں کہ معلوم ہے نا کہ کس وجہ سے وہ لوگ آئے تھے، یعنی کہ بے حیائی کا کام کرنے۔ لوط نے کہا بھائیو یہ میرے مہمان ہیں، میرے فضیحت نہ کرو، اللہ سے ڈرو، مجھے رسوا نہ کرو۔ وہ بولے کیا ہم بارہا تمہیں منع نہیں کر چکے ہیں کہ دنیا بھر کے ٹھیکیدار نہ بنو، یعنی کہ بعض وقت دیکھیں کہ ہم کسی کو اچھی بات بتاتے ہیں تو انہوں بولتے ہیں اچھا تم کر لے رہنا، بس ہے اب ہمارے پیچھے نکو پڑو، ہمارے تم ٹھیکیدار نہیں ہیں، ہمارے کو بار بار جو ہے نصیحت کرنے کے واسطے، تم اپنا مائنڈ یور اون بزنس، ٹھیک ہے؟ تو یہ یوزولی لوگ بولتے ہیں۔ تو یہاں پر نبی کو ان کے جو بدماش جو قوم تھی انہوں نے یہی کہا۔ لوط نے عاجز ہو کر کہا اگر تمہیں کچھ کرنا ہی ہے تو یہ میری بیٹیاں ہیں، بیٹیاں موجود ہیں، تیری جان کی قسم اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس وقت ان پر ایک نشاط سا چڑھا ہوا تھا، یعنی کہ بعض وقت ایسا ہوتا ہے کہ گناہ اور بے حیائی یا جو ہے غلط کاموں کا یا غصے کا جو ہے انسان کے اوپر ایسا نشہ چھا جاتا ہے جو انسان کو ہوش میں نہیں رکھتا۔ تو جس میں وہ بے آپے سے باہر ہوئے جا رہے تھے، آخرکار
پاؤ پھٹتے ہی ان کو یعنی کہ صبح کی سفیدی آتے ساتھ ہی ان کو ایک زبردست دھماکے نے آ لیا. اب کیا ہوا, ایک زور سے دھماکہ ہوا, ہم نے اسے بستی کو تلپٹ کر دیا. اب اس سے پہلے ہم لوگ نے دھماکے کے بارے میں نہیں پڑھا تھا بلکہ بستی کو اپ اینڈ ڈاؤن پڑھا تھا. اب یہاں پر دیکھیے کہ پہلے تو زور سے دھماکہ ہوا, پھر بستی کو اوپر سے نیچے کر کے رکھ دیا اور ان پر پکی ہوئی مٹی کے پتھر جو ہے پتھروں کی بارش برسا دی. اس واقعے میں بڑی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو صاحب فراست ہے. اب دیکھیے کہ جو صاحب فراست ہے, جو سمجھنے والے ہیں, تو ان کے لیے بڑی نشانیاں ہیں. تو ہما کو بھی غور کرنے کا ہے اس کے اندر کہ کس طریقے سے. اب دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر یہ جو بستی ہے, اب آج یہ بستی کیا بنی ہوئی ہے, ڈیڈ سی بنی ہوئی ہے. آج ڈیڈ سی کے شکل میں آج موجود ہے, کچھ بھی نہیں ہے اس کے اندر. اس کے ڈیپ ڈاؤن کہیں پر وہ بستی ہے جو الٹ ہو گئی, اس کے اوپر پتھروں کی بارش ہو گئی, اس کے اوپر اب پانی جو ہے آ گیا ہوا ہے. اور وہ علاقہ جہاں یہ واقعہ پیش آیا ہے, گزرگاہ عام پر واقع ہے, یعنی کہ ڈیڈ سی مکہ سے شام تک جانے کے آنے کے جو راستہ تھا, بزنس ٹرپ میں وہ لوگ جایا ہے کرتے تھے, تو وہ لوگ یہ ڈیڈ سی دیکھتے تھے اور ان کو معلوم بھی تھا کہ یہ اس کے واقعہ کیا ہے, یہ کیسی بنی. اس میں سامان عبرت ہے ان لوگوں کے لیے جو صاحب ایمان ہیں. اور ایکا والے سے مراد کیا ہے, شعیب علیہ السلام کی قوم کو ایکا والے کہتے ہیں. اس کی وجہ ایک تو گھنے جنگل ہے یہاں پر, آج تبوک کا جو مقام ہے وہ اسی مقام کو بتایا جاتا تھا کہ یہ شعیب علیہ السلام کا مقام تھا. اور پھر وہاں پر گھنے جھاڑوں کی وجہ سے یا جنگل کی وجہ سے, بڑے بڑے درخت کی وجہ سے اس کو ایکا کہتے تھے, یا پھر وہ لوگ جو ہے ایکا کی پوجا بھی کرتے تھے. ایکا یعنی کہ درخت کی پجاری بھی تھے. تو بہرحال کوئی ریزن سے ان کو ایکا کہتے ہیں, یہ شعیب علیہ السلام کی قوم ہے. تو دیکھ لو کہ ہم نے بھی ان سے انتقام لیا اور ان دونوں قوموں کے اجڑے ہوئے علاقے کھلے راستے پر واقع ہے, یعنی کہ تم وہاں سے آتے جاتے ہو. ہجر کے لوگ, اب یہاں پر دیکھیں کہ ان کے ناموں سے ڈائریکٹ مخاطب نہیں کیا جا رہا ہے, ان کی علامتوں سے مخاطب کیا جا رہا ہے. ہجر کے لوگ یعنی کہ ہجر کے مطلب کیا ہے, قوم سمود کو جو ہے ہجر کے لوگ کہتے ہیں, جس کی طرف اللہ تعالیٰ نے صالح علیہ السلام کو بھیجا تھا. بھی رسولوں کو یہ تکذیب کر چکے ہیں, ہم نے اپنی آیات ان کے پاس بھیجی, اپنی نشانیاں ان کو دکھائیں, مگر وہ سب نظر اندازی ہی کرتے رہے. وہ پہاڑ تراش تراش کر مکان بناتے تھے. اب کیوں ہجر کہا گیا ہے, کیونکہ انہوں جو ہے پہاڑ تراش تراش کر بناتے تھے اور اپنی جگہ بالکل بے خوف اور مطمئن تھے. آخر کار ایک زبردست دھماکے نے ان کو آ لیا. یعنی کہ ایک انسان نا ایک ہی لمٹ تک آواز سن سکتا ہے, رائٹ. تو ہم کو معلوم ہے منیمم ہماری ایک لمٹ ہے اور میکزیمم ایک لمٹ ہے. اس سے زیادہ ہوا تو کیا ہوتا ہے کہ ہمارے دل پھٹ کر باہر نکل جائیں گے, بھیجے پھٹ کر باہر نکل جائیں گے. ان کو صبح ہوتے ہی ایک دھماکے نے آ لیا, ان کی کمائی ان پر کچھ کام نہ آئی. ہم نے زمین اور آسمان کو اور ان کے سب موجودات کو حق کے سوا کسی اور بنیاد پر خلق نہیں کیا ہے. یعنی کہ زمین اور آسمان کی ایک وجہ ہے, ایک مقصد ہے, فیصلے کی گھڑی یقیناً آنے والی ہے. پس اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, ان لوگوں کی بے ہودگیوں پر تو آپ شریفانہ درگزر سے کام لو. کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا بولے, فصفح کے درگزر سے کام لو, وہ بھی کیسا, صفح الجمیل کے بہت ہی خوبصورت طریقے سے جو ہے ان سے شریفانہ طریقے سے کام لو. تو اب یعنی کہ جو لوگ انکار کرتے ہیں, نہیں مانتے ہیں, تو ان سے ہم کیسا برتاؤ کرنا ہے, بہت ہی شریفانہ برتاؤ کرنا ہے, ان کے لیول پر گر جانا نہیں ہے. یقیناً تمہارا رب سب کا خالق ہے اور سب کچھ جانتا ہے. ہم نے تم کو 7 ایسی آیتیں دے رکھی ہے. کون سی ہے یہ 7 ایسی آیتیں؟ سب ام من المثانی, کیا ہے, والقرآن العظیم, اور یہی قرآن عظیم بھی ہے. تو یہاں پر دو سورہ فاتحہ کے نام بتایا جاتے ہیں, 7 موسٹ ریپیٹڈ آیتیں ہیں یہ, کیونکہ بار بار ہر نماز میں ہر رکعت, کوئی رکعت سورہ فاتحہ کے بغیر نہیں ہوتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی اس کی نماز ہی نہیں ہوتی ہے. اور پھر یہ قرآن عظیم بھی ہے, اور تمہیں قرآن عظیم عطا کیا ہے, بہترین قرآن اللہ تعالیٰ عطا کیا ہے. تم اس متاع دنیا کی طرف آنکھ اٹھا کر نہ دیکھو جو ہم نے ان میں سے مختلف قسم کے لوگوں کو دے رکھی ہے. یعنی کہ دنیا میں جو ہے اللہ تعالیٰ ہر کسی کو الگ الگ ڈیوائڈ کرے ہوئے, اچھے بروں میں دنیا ڈیوائڈڈ ہے, پر اس کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھنے کا ہے. کیونکہ جو انسان دنیا کی طرف جھکتا ہے, آنکھ اٹھا کر دیکھتا ہے, اس کی آنکھوں سے جو ہے آخرت اوجھل ہو جاتی ہے, اور جس کی نظریں آخرت پہ ٹکی ہوتی ہے اس کی نظروں میں دنیا چھوٹی ہو جاتی ہے.
تو ہم کو دیکھنا ہے کہ ہماری ہم کو کس کی طرف اپنی آنکھ رکھنے کا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا حکم دیا جا رہا ہے کہ آنکھ اٹھا کر بھی ان کی طرف نہ دیکھو تاکہ تمہاری آخرت تمہارے سامنے سے آنکھوں سے اوجھل نہ ہو جائے, یعنی کہ اپنے نظم العین پر جمے رہو, اپنے مقصد پر جمے رہو. اب اس کے بارے میں دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہ کہ خود اس کے اوپر عمل کرتے تھے بلکہ ایون صحابہ کو بھی اس کی بار بار ترغیب دلاتے تھے. ایک وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ کوئی ریشم کا کپڑا کسی نے آپ کو گفٹ کیا تھا تو صحابہ اکرام اس کو دیکھ کر اتنے خوش ہوئے اور بار بار اس کو ہاتھ لگا کر اس کی نرماہٹ کو محسوس کر رہے تھے اور اس کے اوپر حیرت کر رہے تھے ٹچ کر کر کر. تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھے کہ جیسا یہ لوگ دنیا کی کچھ چیز کے اوپر اٹریکٹ ہو رہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوری اس کو چینج کر کے کیا بولے کہ سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کا جو رومال ہے وہ جنت میں اس سے زیادہ بہتر رہے گا. یعنی کہ سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کی اس میں فضیلت بھی معلوم ہو گئی اور پھر جو ہے یہ انصاری صحابی رہے. تو پھر اور پھر کیا بتا رہے ہیں, ان کا رومال یعنی کہ جسے ہم اپنا جو ہے یعنی کہ یوز کرتے ہیں ایز اے کرچیف یوز کرتے ہیں چہرہ پوچھنے کے لیے استعمال کرتے ہیں, وہ رومال جنت میں اس سے کئی گنا درجہ بہتر رہے گا. ایک مرتبہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ پودا اگاتے رہتے, پودے یعنی کہ کچھ کرتے رہتے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے کہ ابو ہریرہ کیا کر رہے ہو, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بولتے ہیں اللہ کے رسول میں پودے اگا رہا ہوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اس سے بہتر پودوں کے بارے میں کیوں تمہیں نہ بتاؤں, تو انہوں نے کہا ایک تو حریص تھے علم کے بارے میں, انہوں نے کہا ضرور بتائیں اللہ کے رسول. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, یعنی کہ تھرڈ کلمہ جو ہم پڑھتے ہیں یوزلی آدھا یہ جو کلمہ ہے. تو یہ کلمے کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر کلمے کے بدلے جنت میں تمہارے لیے ایک درخت لگایا جائے گا. یہ تو تم پودا اگا رہے وہاں پر تو درخت لگایا جائے گا. تو اب یہاں پر دیکھیں کہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ پودے نہیں اگانا ہے بلکہ ہمیشہ ذکر کرتے رہنا اور آخرت میں چیز حاصل کرنے کی کوشش کرنا ہے, دنیا کے ساتھ ساتھ آخرت میں بھی چیزوں کو جو ہے جمانے کی. تو اب دیکھیے کہ ہمارا سبحان اللہ الحمد للہ اللہ اکبر یہ کہنا جنت کے پودے ہے, جنت کے درخت ہے, وہاں پر کی جو ہے زمین ہے, وہاں کا گارڈن ہے, اور پھر ہماری جو 12 رکعت کی جو سنت نمازیں ہیں ہم جو پڑھتے ہیں روز پر ڈے کی جو سنت موقعہ ہے اس کے بدلے ایک ایک محل کا وعدہ ہے, تو اس کی بھی ہم کو فکر کرنے کا ہے. جہاں پر ہم دنیا کے گھر کی فکر کرتے ہیں وہاں پر وہاں کے گھر کی بھی ہم کو فکر کرنا ہے. اور نہ ان کا حال اپنا اور ان کے حال پر اپنا دل کو مت کڑاؤ, انہیں چھوڑ دو کہ ایمان لانے والوں کی طرف, اور پھر کیا ہے انہیں چھوڑ دو ایمان لانے والوں کی طرف جھکو اور نہ ماننے والوں سے یعنی کہ کیا ہے نہ ماننے والوں کو صاف صاف کہہ دو اور ان کو تنبیہ کر دو. تو اب یہاں پر کیا بتایا جا رہا کہ جو ایمان لانے والے ہیں ان کی طرف تم جھک جاؤ. وخفض جناحک, بلکہ اللہ تعالیٰ یہاں پر بول رہے وخفض جناحک للمؤمنین کہ ان کے اوپر جھک جاؤ بول رہے. اب یہ جھکنا کیسا ہے, جیسا پرندوں کو آپ دیکھتے نا کہ پر پھیلا کر اپنے انڈوں کو کور کر لیتے ہیں یا اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو جو ہے کور کر لیتے ہیں, جیسا ہن جو ہے اپنے بچوں کو کور کر لیتی ہے چھوٹے چھوٹے چکس کو, تو اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ یہاں پر بتا رہے کہ تم بھی اپنے صحابہ اکرام جو ایمان لانے والے ہیں تم اپنے فیدرز پھیلا کر یعنی کہ محبت سے ان کو اپنے اندر لے لو. تو یہ کس کو حکم دیا جا رہا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے حکم دیا جا رہا ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ جو انکار کرنے والے ہیں ان کو صاف صاف تنبیہ کر دو. یہ اسی طرح کی تنبیہ ہے. اب دیکھیں کہ یہ ایک اور ایک ایک بات, جو مومن ہیں ان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو صحابہ تھے دنیا میں بھی ان کو پروٹیکٹ کیے تھے اپنے رحمت کے سائے میں لے لیے تھے, اور قیامت میں بھی جو مومن ہیں اور آپ کی اتباع کریں گے قیامت میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی ہم کو پروٹیکشن میں لے لیں گے. یہ اسی طرح کی تنبیہ ہے جسے ہم نے ان تفرقہ پردازیوں کی طرف بھیجی تھی جنہوں نے اپنے قرآن کو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا. ٹکڑے ٹکڑے کا مطلب کیا ہے کہ کچھ باتوں کو مانا اور کچھ کو چھوڑ دینا. تو قسم ہے تیرے رب کی کہ ہم ضرور ان سب سے پوچھیں گے کہ تم کیا کرتے رہے. بس اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس چیز کا تمہیں حکم دیا جا رہا ہے اسے ہاں کے پکارے کہہ دو, یعنی کہ اوپنلی سب کو تبلیغ کر دو. شرک کرنے والوں کی ذرا پرواہ نہ کرو, تمہاری طرف سے ہم ان مذاق اڑانے والوں کی خبر لینے کے لیے کافی ہیں. اب دیکھیں کہ یہ جیسا جو بتا رہے نا کہ یہ شروع کے دور کی ہو سکتی ہے صورت, تو دیکھیں کہ یہاں پر اوپن تبلیغ کا حکم دیا جا رہا ہے اور شرک کرنے والوں سے مت ڈرو بول رہے, اور پھر انہوں جو مذاق اڑا رہے اس کی اللہ تعالیٰ خبر لینے والے ہیں بتا رہے. اب یعنی کہ ان کا ٹارچر ابھی نہیں شروع ہوا بلکہ ابھی مذاق ہی تک چل رہا ہے. پھر واقع اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو بھی خدا قرار دیتے ہیں, ان قریب انہیں معلوم ہو جائے گا جو یہ کر رہے ہیں ان کو معلوم ہو جائے گا. ہمیں معلوم ہے کہ جو باتیں یہ لوگ تم پر بناتے ہیں اس سے تمہارا دل سخت
سخت گرفت, سخت کوفت ہوتی ہے تمہیں, دل تمہارے دل کو سخت کوفت ہوتی ہے. اب دیکھیں کہ اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ یہ جو آیت ابھی یہاں پر اب میں پڑھنے والی ہوں, اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ اگر ہم غم میں ہیں, سٹریس میں ہیں, تو اس کا علاج ہے. بعض وقت ایسی کچھ چیزیں ہوتی ہیں نا جو ہمارا ذہن نہیں چھوڑتی ہے, کسی کی بات, کسی کا کوئی عمل یا کوئی ہمارا نقصان ہمارا دامن ہی نہیں چھوڑتی ہے, ہمیشہ بہرحال لوٹ لوٹ کر, پلٹ پلٹ کر وہ باتیں یاد آتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ یہاں پر کیا بتا رہے, سورہ ہجر کی آیت نمبر 98 اور 99, سورہ ہجر کی آیت نمبر 98 اور 99, فسبح بحمد ربک وکن من الساجدین, کہ اللہ تعالیٰ یہاں پر حکم کیا دے رہے کہ اور اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرو. اب دیکھیں کہ اس کے اندر, پہلے میں آیت پڑھ لیتی ہوں پھر بعد میں بتاتی ہوں, اس کے حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرو اور اس کے جناب سجدہ بجا لاؤ, اور اس آخرت کی آخری گھڑی تک اپنے رب کی بندگی کرتے رہو جس کا آنا یقینی ہے, جس کا آنا یقینی ہے. اب یہاں پر دیکھیے کہ اس کا یہ جو میں بتائی کہ اس کا علاج جو میں بتا رہی ہوں, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کو رٹتے پڑھتے بیٹھے ہوئے رہنا ہے کہ رٹ لیتے بیٹھے ہوئے ہیں یہ دو آیتوں کو بار بار رٹ لیتے جا رہے, بلکہ یہ یہاں پر یہ ہے کہ یہ دو آیتوں پر عمل کریں گے تو ہمارے جو تمام دل کے جو غم ہیں اس کا اس کے اندر علاج رہے گا. کیا تسبیح ہم کو کرنا ہے, اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کرنا ہے. دیکھیے جب ہم اللہ تعالیٰ کا شکر کریں گے, تعریف کریں گے, تو جو ہمارے اندر کی جو ناشکری ہے وہ سب چلے جائیں گے, اور اللہ تعالیٰ پاک ہے تو اللہ کے جو بھی فیصلے وہ پرفیکٹ فیصلے ہے, تو جو ہمارے لیے بھی فیصلہ ہوا جس پر ہم غم کر رہے ہیں وہ اللہ کی طرف سے, یہ ہمارے کو سکون آ جائے گا. اور سجدوں میں تو سجدے تو مومن کی معراج ہے, وہ تو اللہ تعالیٰ کے سب سے قریب اس کو کر دیتی ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ بول رہے کہ حتیٰ یاتی کل یقین, یہاں تک کہ تم کو موت نہ آ جائے جب تک کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے رہنا ہے. اور یہاں کیا ہے کہ اب انسان کو عبادت ایک مرتبہ دو مرتبہ رمضان میں کر لیا, موسم بہار رمضان عبادت کا مہینہ کر لیا, اس کے بعد چھوڑ دیا نہیں, بلکہ حتی یاتی کل یقین کے مرے دم تک عبادت ہم کو کرتے رہنا ہے. اب اس کے بعد ہمارا سورہ کیا ہے ہجر ختم ہوا اور ہم سورہ نحل کی طرف بڑھتے ہیں. اب سورہ نحل کو سورہ نعم بھی کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے؟ سورہ نعم. نعم کا مطلب کیا؟ نعمتوں سے ہے, اور نعمتیں اس کے نام سے ہی سمجھ میں آ رہا کہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی بہت ساری نعمتوں کا ذکر رہے گا. التذکیر بالاعلی اللہ سے اس میں تذکیر کرائی جائے گی اور پھر ریمائنڈ کرایا جائے گا, ٹھیک ہے. اور اب یہاں پر اس کی جوڑی کے بارے میں میں بتا دوں کہ یہ تین گروپ میں جو ہم تین تین کا گروپ دیکھ رہے ہیں نا شروع سے, یونس جو ہے, پھر ہود دیکھے, پھر اس کے بعد یوسف اور تھا, پھر تو اسی طریقے سے جو ہم یہاں پر جو جوڑی جوڑی ہم دیکھتے آ رہے ہیں, تو اس میں یہ جو سورہ نحل ہے یہ آڈ ہے, ٹھیک ہے. جیسا سورہ یوسف اور تھا, رائٹ, تو اسی طریقے سے پھر راد اور ابراہیم ہم لوگوں نے دیکھا تھا جوڑی ہے, پھر اس کے بعد ہجر آڈ ہے, پھر اب یہاں پر یہ نحل بھی جو ہے آڈ سورہ ہے, اور بنی اسرائیل اور سورہ کہف جو ہے دونوں جوڑی رہیں گی. اسرائیل سورہ اسراء اور سورہ کہف جوڑی رہیں گی, سورہ نحل یہاں پر ابھی آڈ رہے گا. اور اس میں تذکیر بالاعلی اللہ ہے, نعمتوں کا ذکر ہے, اور نحل کا مطلب کیا ہے؟ ہنی بی کو کہتے ہیں, ٹھیک ہے, شہد کی مکھی کو نحل کہتے ہیں, اور یہ لاز دور کے زمانے کی صورتیں ہیں. اور اس میں ایک یونی خاص بات, ایک جو میرے کو پسند ہے بہت زیادہ, اس میں آگے جو ہے تین ایگزامپلز اللہ تعالیٰ, ایک ایگزامپل پھر دوسرا ایگزامپل پھر تیسرا, تین ایگزامپل ایک ساتھ ایک کے بعد اللہ تعالیٰ یہاں پر لے کر آئے ہوئے ہیں, ایک خاص یونیک بات ہے. اور پھر یہ اس کا دور سملر سورہ انعام سے جو دور ہم دیکھتے آ رہے, آخری دور 10 سے 9 13 نبوی کے درمیان, اسی دور کے زمانے کی صورت ہے اللہ تعالیٰ یہاں پر بتا رہے. اور پھر اس میں ہجرت حبشہ کی طرف بھی ذکر ہم دیکھیں گے, اور پھر اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے اچھا تذکر بالاعلی اللہ کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ لوگوں کو ریمائنڈر کرا رہے ہیں. تو اس کے ساتھ ہم سٹارٹ کریں گے. اب وہ لوگ جو پوچھ رہے تھے نا کہ کہاں ہیں اللہ تعالیٰ کا فیصلہ, کہاں ہیں, عذاب بول رہے ہیں, عذاب بول رہے ہیں, عذاب بول رہے ہیں, کہاں ہے فیصلہ, اب اللہ تعالیٰ یہاں پر زبردست جواب دے رہے ہیں. اتا امر اللہ فلا تستعجلو, کہ کیا ہے یہاں پر کیا بتایا جا رہا, آ گیا اللہ تعالیٰ کا فیصلہ, اب اس کے لیے جلدی نہ مچاؤ. اب آ گیا فیصلہ, جو تم جب سے جلدی مچا رہے تھے نا, اب اللہ تعالیٰ کا فیصلہ آ گیا. اب اس کا مطلب کیا ہے کہ قیامت آ گئی, یا عذاب آ گیا, یا پھر اللہ تعالیٰ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے کیا ہے, ہجرت کا فیصلہ آ گیا. اب ہجرت کر کے نبی کو الگ کر لیں گے, اور پھر یہ تمام لوگوں کے اوپر عذاب کے بعد عذاب آتے جائیں گے. پاک ہے وہ اور بالا تر ہے اس شرک سے جو یہ لوگ کر رہے ہیں, اور وہ اس روح کو اپنے جس بندے پر چاہتا ہے اپنے حکم سے ملائکہ کے ذریعے سے اتار دیتا ہے. اب یہاں پر روح سے مراد کیا ہے,
وحی الہی ہے، یعنی کہ قرآن اس سے مراد ہے. اب دیکھیے کہ روح کو قرآن کے اندر روح سے کیا کیا مراد ہے. ایک تو روح جو ہمارے جسموں میں ہے اس کو بھی روح کہتے ہیں، دوسرا قرآن کو بھی روح کہا گیا ہے، اور تیسرا جبرائیل علیہ السلام کو بھی روح کہا گیا ہے. تو یہ تین چیزوں کو قرآن کے اندر روح سے مخاطب کیا گیا ہے. تو اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ تعالیٰ جو ہے اپنی روح کو، یعنی کہ وحی کو جس جو نبی کے اوپر چاہتے ہیں اپنے فرشتے کے ذریعے سے اتارتے ہیں، اس ہدایت کے ساتھ کہ لوگوں کو آگاہ کرو اور میرے سوا کسی دوسرے کو تم اپنا معبود نہ بناؤ، لہٰذا تم مجھ ہی سے ڈرو. اس نے آسمان و زمین کو برحق پیدا کیا ہے اور وہ بہت بالا و برتر ہے اس شرک سے جو یہ لوگ کرتے رہے ہیں. اس نے انسان کو ایک ذرا سی بوند کے ساتھ پیدا کیا ہے اور دیکھتے دیکھتے سراہن وہ ایک جھگڑالو انسان بن گیا، ہستی بن گیا. اس نے جانور پیدا کیے ہیں جن میں تمہارے لیے جن میں تمہارے لیے پوشاک ہے، یعنی کہ وول سے جیسا ہم بناتے ہیں پوشاک ہے، اور خوراک بھی ہے اور طرح طرح کے دوسرے فائدے بھی ہیں. ان میں تمہارے لیے جمال ہے جبکہ صبح تم انہیں چرانے کے لیے بھیجتے ہو اور جبکہ شام انہیں واپس لاتے ہو. یعنی کہ پہلے کے زمانے میں جس کے پاس جتنے بکریاں یا اونٹ رہتے تھے ان اتنے فخر کرتے تھے، تو اس میں اللہ تعالیٰ بول رہے کہ خوشی کی بھی چیز ہے. اور تمہارے لیے بوجھ ڈھونے کے لیے، ایسے ایسے مقامات تک لے جانے کے لیے جہاں تک تم سخت جاں فشانی کے بغیر نہیں پہنچ سکتے. یعنی کہ اب دیکھیے کہ جو اونٹ ہے کتنے ٹنز آف سامان اپنے اوپر اٹھا سکتا، اور اسی کے سملر بہت سارے ایسے جانور اللہ تعالیٰ بنائے جو بوجھ اٹھانے کے لیے ہے. گدھا حالانکہ دکھنے میں اتنا چھوٹا سا دکھتا پر بہت زیادہ بڑا بوجھ وہ اٹھا سکتا. اور پھر کیا ہے کہ یہاں پر کیا بتا رہے اللہ تعالیٰ، جہاں پر بوجھ اٹھانے کے لیے اللہ تعالیٰ بنائے ہوئے ہیں، حقیقت یہ ہے کہ تمہارا رب بڑا شفیق اور مہربان. تو اب دیکھیں کہ یہاں پر بہت ساری نعمتوں کا ذکر ہم دیکھتے جائیں گے. اس نے گھوڑے، خچر، گدھے پیدا کیے تاکہ تم ان پر سوار ہو اور تمہاری زندگی کی رونق بنے، اور وہ اور بہت سی چیزیں تمہارے فائدے کے لیے ہے پیدا کرتا ہے جن کا تمہیں علم تک نہیں ہے. تو اب یہاں پر دیکھیں کہ آج بھی ہارس رائڈنگ کتنی فخر کی چیز سمجھی جاتی. کسی کے پاس اگر گھوڑا ہے تو وہ یعنی کہ سب سے بڑی مالداری کی علامت آج کے دن بھی سمجھی جاتی ہے، اور کسی کو ہارس رائڈنگ اگر آ جائے تو وہ یعنی کہ با کیا ان کو یہ بھی آتا، با بہت اچھا ہے، ہم کتنا وہ چیز کو دیکھ کر جو ہے اچھی سمجھتے ہیں، رائٹ. اور پھر اللہ تعالیٰ یہاں پر دیکھیے کہ اب گدھے گھوڑوں کا ذکر ہے، پر پلین، ٹرین، کار، کس کا بھی ذکر نہیں ہے نا. پر یہاں پر اگر ہم غور کریں گے تو اس کا بھی اللہ تعالیٰ ذکر ہے، بتا رہے کہ یہ تمام چیزیں ہیں، اور بہت ساری چیزیں ایسی بھی ہیں جو تم نہیں جانتے، یعنی کہ آج ایسی چیزیں ہیں جو پہلے کے لوگ نہیں جانتے، اور آج آگے زمانے میں بھی ایسی چیزیں آنے والی ہے جو آج ہم کو نہیں معلوم ہے. اور اللہ تعالیٰ ہی ہے جو ساری چیزوں کو پیدا کرنے والا ہے، اور اللہ ہی کی ذمہ ہے کہ سیدھا راستہ بتائے جبکہ راستے ٹیڑھے بھی موجود ہے. تو اب یہاں پر ہم اگر چاہیں تو سیدھا راستہ ہم اپنے لیے بنا لے سکتے. کون بتائے گا ہم کو سیدھا راستہ؟ اللہ تعالیٰ ہی ہم کو سیدھا راستہ بتائے گا، اور جبکہ بہت سارے ٹیڑھے راستے بھی موجود ہے. اگر وہ چاہتا تو تم سب کو ہدایت دے دیتا. وہی ہے جس نے آسمان سے تمہارے لیے پانی برسایا اور جس سے تم خود بھی سیراب ہوتے ہو، اور تمہارے جانور کے لیے بھی وہ چارہ پیدا ہوتا ہے. وہ اس پانی کے ذریعے سے کھیتیاں اگاتا ہے اور زیتون اور کھجور اور انگور اور طرح طرح کے دوسرے پھل پیدا کرتے ہیں. اس میں ایک بڑی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور اور فکر کرتے ہیں. دیکھیے غور اور فکر کرتے ہیں ان کے لیے نشانیاں ہیں. کیا ہم غور اور فکر کرنے والوں میں سے ہیں؟ تو ہم کو بھی اس میں غور کرنا ہے. اس نے تمہاری بھلائی کے لیے رات اور دن اور سورج اور چاند کو مسخر کر رکھا ہے. سب تارے بھی تم اسی کے حکم سے مسخر ہیں. ان میں بہت نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں. اور جو بہت سی رنگ برنگ کی چیزیں اس نے تمہارے لیے زمین میں پیدا کی ہے. دیکھیے دنیا میں رنگ اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، کلرز اللہ کی طرف سے ہے. اگر کلرز نہیں ہوتے تو ہماری زندگی بلیک اینڈ وائٹ زندگی ہو جاتی ہے، ایک دم ڈل سی زندگی، ٹھیک ہے. تو ان میں بھی ضرور نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو سبق حاصل کرنے والے ہیں. تو اب یہاں پر اللہ تعالیٰ بول رہے کہ دیکھو اس میں ہر چیز میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے سبق ہے. آج کلرز اللہ تعالیٰ ہے تو آج ہم الگ الگ کلرز پہن کے بڑے خوش ہوتے ہیں، ورنہ پھر اللہ تعالیٰ بلیک اینڈ وائٹ رکھتا تو کچھ لوگ بلیک پہنے ہوئے رہتے اور کچھ لوگ وائٹ پہنے ہوئے رہتے. شادی میں بھی بلیک اینڈ وائٹ، میت میں بھی بلیک اینڈ وائٹ. تو اللہ تعالیٰ کتنی مہربانی ہے نا، اللہ کی اتنے خوبصورت کلرز ہم کو عطا کیے ہوئے ہیں. اور وہی ہے جس نے تمہارے لیے سمندر کو مسخر کر رکھا ہے تاکہ تم سے
تم اس سے تر و تازہ گوشت لے کر کھاؤ اور اس سے زینت کی چیزیں نکالو جنہیں تم پہنا کرتے ہو. تو اب یہاں پر اللہ تعالیٰ سمندر میں رکھا. اب دیکھیے کہ سمندر تو بتایا جاتا ہے کہ سمندر میں جتنی دنیا میں جتنی مخلوق ہے نا اس سے تین گنا مخلوق, یعنی کہ ہر قسم کے جانور, ریپٹائلز اور پھر میملز اور انسان, ہر چیز کو کمپیئر کرو, پورے ایک طرف کر دو پورے اللہ تعالیٰ کی ہر قسم کی اسپیشیز, اور پھر سمندر کی اگر ایک طرف کریں گے تو وہ تین گنا زیادہ ہے بتایا جاتا ہے. کئی چیزیں ہیں جو ہم انسان ابھی تک اس کی اسٹڈی بھی نہیں کرا, 100% میں سے اس کی جو ہے صرف جو ہے کچھ حصہ, یعنی کہ 3% کچھ ایسا حصہ جو ہے پڑا گیا ہے, باقی کے پورا انسان ابھی اس سے ناواقف ہے. اور اللہ تعالیٰ بول رہے اس کے اندر تمہارے لیے زیورات بھی, اللہ تعالیٰ موتی بھی اس کے اندر رکھے ہوئے ہیں. تم دیکھتے ہو اور خوش تم دیکھتے ہو کہ کشتی سمندر کا سینہ پھاڑتے ہوئے کس طریقے سے چلتی ہے, یعنی کہ ایک سوئی اگر آپ ڈال دو تو وہ ڈوب جاتی ہے, پر اتنی بڑی کشتی کو اللہ تعالیٰ چلاتا ہے اور اس کو بنانے کا طریقہ اللہ تعالیٰ نے سکھایا ہے. یہ سب کچھ اس کے لیے ہے, اس لیے ہے کہ تم اپنے رب کا فضل تلاش کرو اور اس کا شکر گزار بنو. یہ تمام کریشن اللہ تعالیٰ کیوں بتا رہے, تاکہ ہم شکر گزار بنے, ہم ایمان لائیں. اس نے زمین میں پہاڑوں کو میخیں بنا کر گاڑ دیا اور زمین کو, تاکہ وہ زمین کو لے کر ڈھلک نہ جائے. اس نے دریا جاری کیے اور قدرتی راستے بنائے تاکہ تم ہدایت پاؤ, یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے قدرتی راستے آلریڈی موجود ہے. اگر وہ نہیں ہوتے تو ہر ایک انسان اپنے خطے میں وہیں رہ جاتا, کوئی دوسری جگہ وہ جا نہیں سکتا تھا, وہاں پر آبادی نہیں کر سکتا تھا. اس نے زمین میں راستہ بنانے والی علامتیں رکھ دی ہیں اور تاروں سے بھی لوگ ہدایت پاتے ہیں. پھر کیا وہ جو پیدا کرتا ہے اور جو کچھ بھی نہیں پیدا کرتا, کیا دونوں اقسام ہو سکتے ہیں؟ اب یہ اللہ تعالیٰ پورے 16 آیتوں میں الگ ڈفرینٹ نعمتوں کا اللہ تعالیٰ ذکر کر کے, نشانیوں کا ذکر کر کے اللہ تعالیٰ بتا رہے, کیا جو کریئٹر ہے اور جو کریشن ہے کیا دونوں برابر ہو سکتے, جو بنانے والا اور جو نہیں بنا؟ کیا تم ہوش میں نہیں آتے؟ اگر تم اللہ تعالیٰ کی نعمت کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے. اب پھر سے یہ آیت آ گئی کہ اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے. اب بعض لوگ یہ بولتے ہیں کہ یہ کریشن جو ہے کچھ اللہ کے ساتھ شریک کر لیتے ہیں, پر آج جو ہے کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ تمام چیزیں خود بخود بن گئی. ارے بھائی کیسا خود بخود بن جاتی, اتنی ہے زمین اور آسمان, خود بخود کیسے بن سکتی ہے؟ اچھا زمین آسمان بن گیا خود بخود, اچھا ٹھیک ہے چلو بن گیا, پر جس چیز سے بنا وہ پیدا کرنے والا کون ہے؟ زمین خود بخود بن گئی, ٹھیک ہے چلو بن گئی. زمین کے جو انگریڈینٹس ہیں, یعنی کہ ہر چیز ایک انگریڈینٹ سے بنتی ہے نا, وہ چیز کی پیدا کرنے والا, وہ مٹیریل پیدا کرنے والا کون ہے؟ اگر عقل رہے تو پھر انسان سمجھ جاتا. حقیقت یہ ہے کہ وہ بڑا ہی درگزر کرنے والا اور رحیم ہے, حالانکہ وہ تمہارے کھلے سے بھی واقف ہے اور چھپے سے بھی. اور وہ دوسری ہستیاں جنہیں اللہ کو چھوڑ کر تم پکارتے ہو, وہ کسی چیز کے بھی خالق نہیں ہیں, بلکہ وہ خود مخلوق ہیں, کریشن ہیں, مردہ ہیں اور نہ کہ وہ زندہ ہیں. اور کچھ لوگ تو مرے ہوئے ہیں, زندہ بھی نہیں ہیں, اور ان میں سے کچھ اور ان کو کچھ معلوم نہیں ہے کہ انہیں کب دوبارہ زندہ کر کے اٹھایا جائے گا, یعنی کہ اب کب اٹھیں گے وہ بھی نہیں معلوم. تمہارا خدا بس ایک ہی خدا ہے, مگر جو لوگ آخرت کو نہیں مانتے ہیں ان کے دلوں میں انکار بس کر رہ گیا ہے اور وہ گھمنڈ ہی میں پڑے چلے جا رہے ہیں. یقیناً اللہ ان سب کو سب کی کرتوت جانتا ہے, جو چھپے ہوئے بھی ہیں اور جو کھلے ہوئے بھی ہیں, اور وہ لوگوں کو ہرگز پسند نہیں کرتا جو غرور نفس میں مبتلا ہے. کس کو؟ مستکبرین کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا. اللہ ہماری حفاظت فرمائے کہ ہم ایسے تکبر کرنے والوں میں نہ شامل ہو. اور جب کوئی ان سے پوچھتا ہے کہ تمہارے رب نے کیا چیز تم پر نازل کی ہے, تو کہتے ہیں کہ عجیب, وہ تو اگلے وقتوں کی کہانیاں ہیں. تو اب یہاں پر جو ایمان نہیں رکھتے ان کو کیا دکھتا ہے؟ قرآن کہانیوں کی جو ہے کتاب دکھتی ہے. کیا بورنگ کہانیوں کی کتابیں ہیں, وہ بار بار قصہ جو ہے اس کے اندر چلے آ رہا. اللہ تعالیٰ یہاں پر بتا رہے یہ باتیں وہ اس لیے کرتے ہیں کہ قیامت کے روز اپنے بوجھ بھی پورے اٹھائیں اور ساتھ ساتھ کچھ ان لوگوں کے بھی بوجھ سمیٹیں جن نے یہ بربینائے حالت گمراہ کر رہے ہیں, یعنی کہ جو جس کا گمراہی کا یہ لوگ سبب بن رہے. دیکھو کیسی سخت ذمہ داری ہے جو یہ لوگ اپنے سر اٹھا رہے ہیں. ان سے پہلے بھی بہت سے لوگ حق کو نیچا دکھانے کے لیے ایسی ہی مکاریاں کر چکے ہیں. تو دیکھ لو کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی ان مکاریوں کی عمارت جڑ سے اکھاڑ پھینکی اور اس کی چھت اوپر سے ان کے سر پر ہی گرا دی. ایسے رخ سے ان پر عذاب آیا جدھر سے ان کو آنے کا گمان
تک نہ تھا، پھر قیامت کے روز اللہ انہیں ذلیل و خوار کرے گا اور ان سے کہے گا، بتاؤ اب کہاں ہیں وہ میرے شریک جن کے لیے تم اللہ تعالیٰ جن کے لیے تم اہل حق سے جھگڑا کیا کرتے تھے۔ جن لوگوں کو دنیا میں علم حاصل تھا وہ کہیں گے، آج رسوائی اور بدبختی کافروں کے لیے ہے۔ قیامت میں کس کے لیے ہے؟ کافروں کے لیے رسوائی اور بدبختی ہے، انہیں کافروں کے لیے، انہی کافروں کے لیے جو اپنے نفس پر ظلم کرتے تھے، یعنی کہ شرک کرتے تھے اور اللہ کی نافرمانیاں کرتے تھے۔ جب ملائکہ کے ہاتھوں گرفتار ہوتے ہیں تو سرکشی چھوڑ کر فوراً ڈینگے ڈالتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم تو کوئی قصور نہیں کر رہے تھے۔ ملائکہ جواب دیتے ہیں، اب یہ جو ہے فرشتے جب روح قبض کرنے آئیں گے اس کا ذکر ہے کہ فرشتے جواب دیتے ہیں، کر کیسے نہیں رہے تھے، اللہ تمہارے کرتوتوں سے خوب واقف ہے، اب جاؤ جہنم کے دروازوں میں گھس جاؤ۔ کتنے دروازے ہیں؟ 7 دروازے، گھس جاؤ وہیں تم، یہاں پر ذکر نہیں ہے، میں بتا رہی ہوں پیچھے کے سورے میں، وہیں تم کو ہمیشہ رہنا ہے، بس حقیقت یہ ہے کہ بڑا ہی برا ٹھکانہ ہے متکبرین کے لیے۔ کس کے لیے ہے برا ٹھکانہ؟ یہ جو تکبر کرتے ہیں ان کے لیے برا ٹھکانہ ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ دوسری طرف، جب خدا ترس لوگوں سے پوچھا جاتا ہے کہ کیا چیز ہے جو تمہارے رب کی طرف سے تمہارے اوپر نازل کی گئی ہے، سوال ہوں گا موت کے وقت، فرشتے سوال کریں گے، تو وہ جواب دیتے ہیں کہ بہترین چیز اتاری ہے۔ وہ لوگ کیا بتائیں؟ پرانے قصے کہانیاں ہیں بولے۔ اب یہ مومن کیا بول رہے ہیں کہ بہترین چیز بھلائی ہی بھلائی ہے، خوبصورت چیز ہے، یعنی کہ قرآن ان کو بہترین چیز نظر آتی ہے۔ اس طرح کے نیکوکار لوگوں کے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی ہے اور آخرت کا گھر تو ضرور ہی ان کے حق میں بہتر ہے، بڑا اچھا گھر ہے متقیوں کے لیے، اور دائمی قیام کی جنتیں ہیں جن میں وہ داخل ہوں گے تو ان کے نیچے نہریں بہ رہی ہوگی۔ سبحان اللہ، کیا ہے؟ جن میں داخل ہوں گے تو نہریں بہ رہی ہوں گی، سب کچھ وہاں عین ان کے خواہش کے مطابق ہوگا۔ یہ بہت ہی پیاری بات ہے کہ کیا ہے، سب مرضی میں جو ہے آپ کی خواہش، بس خواہش کرے آ گیا۔ ایک انسان خواہش کرے گا کہ وہ پرندے کا گوشت کھانا دل بول رہا، پرندہ بھنا ہوا سامنے امیڈیٹلی آ جائے گا، امیجن کریے کہ کیا خوبصورت وہاں رہے گا۔ جو خواہش کرے، آج دیکھیے کچھ خواہش کرتے، اللہ دل وہ کھانا بول رہا نا، کیا کریں گے، لاک ڈاؤن ہے، جائچنے سکرے کھائچنے سکرے، ہاں پانی پوریوں کو دیکھ دیکھ کے جو ہے آنسو بہاتے جا رہے ہیں۔ تو اب یہاں پر کیا ہے، وہاں پر جنت میں جو خواہش کریں گے ملیں گے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص جنت میں کیا بولیں گا کہ اللہ تعالیٰ میں کھیتی کرنا چاہ رہا ہوں، کیونکہ دنیا میں شاید وہ کھیتی کرنے والا تھا تو اس کو اس سے محبت تھی، تو قیامت میں جو ہے انہیں جنت میں بھی بولیں گا اللہ تعالیٰ میں کھیتی کرنا چاہ رہا ہوں، تو پھر وہاں پر اللہ تعالیٰ اس کو اجازت دے دیں گے اور انہیں سیٹ ڈالے گا، اور سیٹ جیسا جائے گا زمین میں فوری جو ہے وہ امیڈیٹلی وہ جھاڑ بن کر جو ہے اگیں گا اور بڑھتے چلے جائیں گا اور ملٹی پلائی ہوتے چلے جائیں گا۔ تو یہاں پر اس طریقے سے جو ہے وہاں کی کھیتی رہیں گی، کوئی محنت اور مشقت پانی ڈالنے کھاد ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ پوری جو ہے اللہ تعالیٰ ایسا آسانی سے۔ تو یہاں پر بھی جس کی جو خواہشات ہیں نا، جو دل کرنا چاہ رہا ہے، یہاں پر ہو سکتا کوئی وجہ سے آپ نہیں کر سکتے یا جو آپ کی شریعت میں جائز نہیں ہے اس کی وجہ سے آپ نہیں کر سکتے، تو وہاں پر جا کے ناچ گانا جو بھی ہے اور پھر شراب جو بھی دل بول رہا ہے سب چیزیں وہاں پر ملیں گی جو دل انسان کرنا چاہے گا وہاں پر جا کر انسان کر سکتا ہے۔ یہ جزا دیتا ہے اللہ تعالیٰ متقیوں کو، ان متقیوں کو جن کی روحیں پاکیزگی کی حالت میں جب ملائکہ قبض کرتے ہیں تو کہتے ہیں سلام ہو تم پر، جاؤ جنت میں اپنے اعمال کے بدلے۔ اب یہاں پر وہ بشارت اللہ تعالیٰ دے رہے، تو آیت نمبر کیا ہے 32 ہے، ٹھیک ہے، تو آیت نمبر 32 یہاں پر جنت اور جہنمی دونوں کا ذکر کمپلیٹ ہو گیا، تو اسی لیے میں کمپلیٹ کر لی۔ 32 آیت پر ہم لوگ رکتے ہیں، انشاءاللہ ہم لوگ اس کو پھر کل کنٹینیو کریں گے، سورہ نحل انشاءاللہ آیت نمبر 32، ٹھیک ہے۔ تو یہ سورہ تھوڑا سا طویل ہے، اب یہ گروپ کی تمام صورتیں طویل ہیں، جیسے اس سے پہلے کے گروپ کے صورتیں دیکھیں آپ، کتنے چھوٹی چھوٹی صورتیں تھیں، صورتیں تھے نا، کہ ابراہیم جو ہے اگر ہم دیکھیں، سورہ رعد ہے، ساری چھوٹی چھوٹی صورتیں تھیں، پر اب یہ جو صورت ہے، یہ تین کا جو گروپ ہے، ایک آڈ اور دو ایون، رائٹ۔ تو سورہ نحل بھی لمبی ہے، بنی اسرائیل بھی لمبی ہے، اور سورہ کہف بھی، یہ تو تینوں صورتیں بڑی ہیں اور تینوں گروپ ہے اور دو جوڑی ہے اور ایک ان کے اندر جو ہے آڈ ہے، ٹھیک ہے۔ تو چلیے اس کے ساتھ ہم یہاں پر ختم کریں گے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ تمام باتوں پر اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرما دے، اللہ تعالیٰ تیری نعمتوں کو پہچان کر تیری معرفت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما دے اور تیرا شکر گزار بندوں میں ہم کو شامل فرما دے۔ یا رب العالمین، بے شک اتنی نعمتیں ہیں اگر ہم گننا چاہیں تو ہم گن نہیں سکتے، یا رب العالمین وہ نعمتوں کا شکر کرنے کی توفیق عطا فرما دے، اور وہ تمام نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت اللہ تعالیٰ تو نے ہم کو دین نوازا، ایمان کی دولت سے نوازا، ہم کو اتنے پیارے پیارے والدین اللہ تعالیٰ عطا کیے، ہم کو اتنے اچھے فیملی ممبرز اللہ تعالیٰ تو نے عطا کیے، یہ بھی اتنی بڑی نعمت اللہ تعالیٰ جس کا ہم شکر ادا چاہیں
چاہے تو بھی نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ یہ نعمتیں ہم کو ہمیشہ عطا فرما, ہمیشہ یہ نعمتیں ہم پر باقی رکھ. اللہ تعالیٰ یہ نعمتیں ہم سے کبھی دور نہ کر. اللہ تعالیٰ یہ جو ایمان کی دولت تو نے ہم کو نوازا ہے, اللہ تعالیٰ اسی کے اوپر حتی یعتق الیقین مرے دم تک ہم کو اس کے اوپر قائم رکھ, یہاں تک کہ ہم کو موت آ جائے. یا رب العالمین ہم کو ان میں شامل نہ فرما جو تیری نعمتوں کی ناشکری کرتے ہیں اور کفران نعمت کرتے ہیں. یا رب العالمین تمام جنتیوں کی صفت ہم کو عطا فرما دے, جنت کے اونچے درجات ہم کو عطا فرما دے, وہاں کی نعمتیں اللہ تعالی ہم کو عطا فرما دے. ہم جہنم سے تیری پناہ چاہتے ہیں یا رب العالمین. اللہم آتقنا رقابنا من النار, اللہم آتقنا رقابنا من النار ورقاب آبائنا و ابنائنا و امہاتنا و اخواننا و ازواجنا و ذریاتنا و اصحابنا. یا رب العالمین ہمارے تمام لوگوں کی گردنوں کو آزاد فرما دے, ہمارے جہنم کے آگ سے آزاد فرما دے, وہاں پر تارکول کا لباس پہنایا جائے گا. اللہ تعالیٰ ہم اسے پناہ چاہتے ہیں تیری. یا رب ہم اسے پناہ چاہتے ہیں, ہم میں سے کوئی ایک شخص بھی نہیں ہے جو اس کو برداشت کر سکتا ہے. یا رب ہماری اس سے حفاظت فرما دے. ہم قرآن کے اوپر ایمان لاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس کے اوپر عمل کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں, تو ہم کو استقامت نصیب فرما دے اور یہ قرآن کو ہمارے دلوں کی بہار بنا دے اور آخرت اور ہمارے خبروں کا نور بنا دے اور خبروں میں وحشت کو دور کرنے کا سبب بنا دے, خبر میں ہم کو یہ قرآن کو ہمارا ساتھی بنا دے, حشر میں ہمارے حق میں سفارشی کرنے والا بنا دے. یا رب العالمین ہم کو اس کے اوپر عمل کرنے کی توفیق اور اس کو دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما دے. آمین ثم آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Oh.